بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وقال عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں. انشاءاللہ عزیز اس مختصر سے وقت میں آپ تمام کے سامنے ایک ایسے عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا جس کے تعلق سے ہم میں سے ہر انسان یہ سوال کرتا ہے یا یہ سوچتا ہے یا پوچھتا ہے کہ کوئی کیا ایسا کوئی حل ہے یا ایسا کوئی طریقہ ہے جن طریقوں کو ہم کر کے آنے والی مصیبت پریشانی تکلیف کو جو ہے غم کو دور کر سکتے ہیں. مطلب یہ کہ ایک انسان مصیبت پریشانی میں بھی مبتلا نہیں ہے, اس پہ کوئی آزمائش آئی نہیں, لیکن وہ چاہتا ہے کیا کوئی ایسا سلوشن کوئی ایسا حل ہے کہ میں کسی مصیبت کسی پریشانی کی آنے سے پہلے اس کی تیاری کر لوں یا اس کا حل تلاش کر لوں, یا اگر وہ مصیبت پریشانی میری تقدیر میں ہے ہی تو کم از کم اس مصیبت اور پریشانی آنے کے بعد مجھے یہ غم نہ ہو کہ کاش میں نے یہ کر لیا ہوتا تو شاید ایسا نہ ہوتا, یا ہو سکتا ہے کہ میں نے کوئی ایسا کام نہ کیا ہوں جو مجھے کرنا چاہیے تھا جس کی وجہ سے یہ مصیبت آئی ہو, یا پھر انسان یہ سوچے کہ کوئی ایسا کام جو مجھے کرنا چاہیے تھا جس کی وجہ سے یہ مصیبت نہ آئے میں نے نہ کیا ہو. تو مطلب کچھ کام جو نہیں کرنا چاہیے تھے کر لیا, کچھ کام جو کرنا چاہیے تھے نہیں کیا شاید اس کی وجہ سے آ جائے. تو اگر ایک مومن ایک مسلمان مصیبت کے تکلیف کے پریشانی کے برائی کے آنے سے پہلے اس کی تیاری کر لے, مطلب وہ نہ آئے بول کر احتیاطی تدابیریں جو اس دین اور شریعت نے بتائی کر لے, تو الحمدللہ اسے بہت اطمینان ہوتا ہے اور وہ بہت ساری آفتوں سے بلاؤں سے مصیبتوں سے مشکلوں سے تکلیفوں سے پریشانیوں سے بچا رہتا ہے. لیکن عموماً ہمیں دیکھا جاتا ہے کہ ہم لوگ کسی مصیبت میں مبتلا ہونے کے بعد پھنسنے کے بعد آواز دیتے ہیں اللہ رب العزت کو, جبکہ ہمیں دین اور شریعت نے اتنی احتیاطی چیزیں بتائی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دعائیں کثرت سے پڑھا کرتے تھے کہ مصیبت پریشانی تکلیف آئی ہی نہ, لوگوں کا ستانا اس کے لیے دعائیں سکھائی, یا بادشاہوں کے خوف اور ڈر سے انسان پریشان ہوتا حاکموں کے اس کے لیے دعائیں سکھائی آپ نے صحابہ کو, ایمان میں کمزوری کا ڈر اس کے لیے دعائیں سکھائی آپ نے صحابہ کو, گھر سے نکل رہے تو دعا کر کے نکلے کہ اللہ ہماری حفاظت کرے تاکہ ہم سے دوسروں کو تکلیف نہ ہو اور دوسروں سے ہم کو تکلیف نہ ہو, کسی نئے شہر میں داخل ہو تو شہر میں داخل ہونے سے پہلے احتیاط کر لے, کسی جگہ سفر میں پڑاؤ ڈالے تو پڑاؤ ڈالنے سے پہلے وہاں کی موزی نقصان دہ پوائزنس کیڑے مکوڑوں اور چیزوں سے اپنی حفاظت کر لے, وادی میں داخل ہو تو جن اور شیاطین سے اپنی حفاظت کیسے کرے, آندھی طوفان مصیبت آئے تو کیا کرے اس سے پہلے اور آ جائے تو کیا کرے, یہ ہم کو بتایا گیا. بچوں کو نظر نہ لگے یا انسان کو نظر بد جلی لگتی ہے تو اس کی احتیاطی تدابیر بتا دی گئی کہ کہیں جاؤ تو اس سے پہلے یہ دعائیں پڑھ کر دم کر لیا کرو, ٹھیک ہے. تو یہ تمام چیزیں دین اور شریعت نے ہم کو مکمل گائیڈ لائنز دی ہیں, لیکن یہ بڑی افسوس کی بات ہے جدید دور کے اندر ہمیں باقی ساری احتیاطی تدابیر وہ کام جو پریکاشنری میجرز جس کو ہم کہتے ہیں کہ کوئی چیز نہ ہو مصیبت پریشانی تکلیف نہ ہے بول کے میں وہی چیز تو بتا رہا ہوں, پریکاشنری میجر کیا لیا جائے دنیا کے اعتبار سے ہم سب کرتے ہیں. ایگزامپل دوں میں آپ کو, اولاد پیدا ہوئی
बीमार ना हो बोलकर टीके दिलाए जा रहे, प्रिकॉशनरी मेजर है ना, एक्चुअल बच्चा भी बीमार नहीं हुआ है, ना हो फ्यूचर में बीमार ना हो बोलकर पैदा होते ही डे 1, 2, 3 पर दिया जा रहा है, 8th डे पे दिया रहा है, 15th डे पे दिया जा रहा है, 1 महीने बाद दिया जा रहा है, 2 महीने बाद दिया जा रहा है, 6 महीने बाद दिया जा रहा है, साल भर, 18 मंथ, 3 ईयर्स अप टू 5 ईयर्स, 5 साल तक उसको मुख्तलिफ डोजेज या टीके वैक्सीनेशन जिसको कहते हैं दिए जाते हैं, हम कर रहे हैं, हालांकि बीमार नहीं हुआ। एहतियाती तदाबीर है ना कि बच्चे को बीमारी तकलीफ ना दें, लेकिन उसके बाद भी हो जाए आदमी क्या करता है, भाई एहतियात तो सब कर ली थी, जो होना था अल्लाह की तरफ से हुआ। मैं यही चाह रहा हूँ कि एक मोमिन, एक मुसलमान मुसीबत परेशानी तकलीफ में ना मुबतला हो, उससे पहले सारी एहतियाती तदाबीरें जो दीन और शरीयत ने बताई वो कर लें, उसके बाद फिर जो हो तकदीर, कद्दर अल्लाह भी, जो तकदीर में था, जो मेरे अल्लाह ने चाहा वो हो गया मेरे साथ, समझ रहे बक। लेकिन हम लोग इसमें एहतियात करते हुए नज़र नहीं आते जिस तरह से दुनिया के मामलात में एहतियात करते नज़र आते हैं। ठीक है, एक और मिसाल देता हूँ आपको एहतियाती तदाबीर। मैं यहाँ से सफ़र करके जा रहा हूँ बम्बई तक, हो सकता है बम्बई पहुँचने तक बैटरी ख़त्म हो जाए, तो एहतियाती तदाबीर क्या है, बैटरी बैंक चार्ज करके रख लिया। 5 घंटे का सफ़र है, नहीं ठीक है 5 घंटे का सफ़र है, लेकिन अगर ख़त्म हो जाए तो, सफ़र लंबा हो जाए तो, मुश्किल आ जाए तो, कॉल ज़्यादा आए तो, इस्तेमाल की ज़्यादा ज़रूरत पड़े तो, फिर क्या करेंगे, नहीं एहतियातन रख लेना चाहिए, है ना। लेकिन मुसीबत परेशानी तकलीफ ना आए उसके लिए कोई एहतियाती तदाबीर जो शरीयत ने बताई वो हमसे नहीं होता है। मतलब दुनियावी सारी एहतियाती तदाबीरें तकदीर पर ईमान के बावजूद भी हम करते हैं, है ना, तकदीर में जो होना फिर तो होंगे ना, बैटरी बैंक चार्ज होने के बाद भी अगर ना चले तो तकदीर, लेकिन इत्मीनान क्या होता है दिल को, अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोशिश की, वो नहीं होना तो अल्लाह की तरफ की बात थी, हमने पूरी एहतियात की। मैं ये बोलना चाह रहा हूँ हम अपने तरफ से सारी एहतियात कर ले, उसके बाद जो हो तकदीर, जैसा अल्लाह ने चाहा, समझ रहे हैं बात को। तो हमें चाहिए हम एहतियाती तदाबीरें करके रखें। दीन और शरीयत ने इस मामले में ऐसी दुआएं, ऐसे अज़कार, ऐसी चीज़ें बताइए जो हम कर ले तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम जो है आफतों से, बलाओं से, मुश्किलों से, परेशानियों से, मूजी चीज़ों से, पॉइजनस कीड़े मकोड़ों से, जिन और शयातीन जिसको हम कहते हैं, इनसे हम महफूज रह सकते हैं। ये तमाम चीज़ें बताइए। आज मैं इस दर्स के अंदर आप लोगों के सामने 10 ऐसी एहतियाती तदाबीरें रखूँगा, 10 ऐसे पॉइंट्स रखूँगा जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनाए सफ़र में, घर से निकलते वक्त, घर में दाखिल होते वक्त, और मुख्तलिफ जगहों पर खाने से पहले मुख्तलिफ जगहों पर, ताकि ये तदाबीर, ये दुआएँ, ये अज़कार अगर हम कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आने वाली मुसीबत से महफूज रहते हैं। और अगर हम ये नहीं करते हैं और मुसीबत आना ही थी, तो फिर हमें 2 मसले होते हैं, एक साइकोलॉजिकली डिप्रेस्ड होते हैं कि मुसीबत आ गई, और दूसरा परेशान होते हैं काश कि अगर पहले कुछ एहतियात कर लेता तो अच्छा होता, तो गोया दिली इत्मीनान भी गया, डिप्रेशन भी आ गया। तो क्यों ना हम शरीयत की इन बातों को मान लें, और वो सारे मरहले और वो सारी जगह हैं जहाँ जहाँ शरीयत ने हमको एहतियाती तदाबीरें बता दिए, उनको अपना लें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक बेहतरीन दुनिया की ज़िंदगी भी हमारी होगी, मुसीबत और परेशानियों से महफूज भी रहेंगे, और उसके बाद भी अगर अल्लाह ने यही हमारे तकदीर में लिखा है, वो मुसीबत या परेशानी आ जाए, तो कम से कम दिली इत्मीनान और सुकून के साथ और सब्र के साथ उस तकलीफ को हम झेलेंगे और कहेंगे अल्लाह जैसा तूने चाहा, मैंने तो सारी एहतियाती तदाबीरें कर ली थी। और हमारे असलाफ का ये मामूल था, सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन, सलफ सालहीन, इनका ये मामला था, ये बहुत एहतियाती तदाबीरें करते, मतलब अपनी हिफाजत के लिए जो जो दुआएं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाई, बच्चों के ताल्लुक से, मुसीबत के ताल्लुक से, सफ़र के ताल्लुक से, इसी तरह तमाम वो मरहले जहाँ तकलीफ हो सकती है, किसी के शर से महफूज रहने के लिए, समझ रहे आप, तो ये तमाम चीज़ें हमें सिखाई। आइए उन बातों में से चंद बातें मैं आपके सामने रखता हूँ, ताकि आने वाली मुसीबतें, मसाइब, मुश्किलें, परेशानियाँ जो इंसानों की तरफ से, जिनों की तरफ से, जानवरों की तरफ से आ सकती है, हम अपने आप को पहले ही, या बीमारियों की शक्ल में आ सकती है, हम अपने आप को पहले ही सेफ गार्ड कर ले, महफूज कर ले, तो ये बहुत अच्छी बात होंगी। आइए इस चीज़ को हम देखते हैं। आइए सबसे पहले इस रिवायत को मैं आपके सामने रखता हूँ जो सही बुखारी की रिवायत है। हमारे ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा है जब हम सो जाते हैं, और सोने के बाद बहुत सारे मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ मसाइल के शिकार होते हैं या उसके ताल्लुक से परेशान होते हैं, जैसे ख्वाबों का आना बुरे बुरे, है ना, इंसान सो रहा है और सुकून, नींद में भी सुकून ना हो तो, है ना, इसी तरह जो है बेचैनी है नींद में,
ठीक है, या इसी तरह लोगों को देखा गया नींद नहीं आती है बराबर, है ना, बहुत सारी चीजें। रात एक जिंदगी का बड़ा हिस्सा है और कमोबेश ऑन एन एवरेज एक इंसान 1/3 ऑफ द लाइफ इसी में गुजारता है, रात में सोने में, है ना, 1/3 ऑफ द लाइफ मतलब तकरीबन 6 से 8 घंटे इंसान सोता है, तो 1/3 जिंदगी ये हो जाती है, क्योंकि 24 घंटे का दिन होता है, 8-8 घंटे करे तो 3 हिस्से हो जाते हैं, तो 8 घंटे अगर वो सोने में और उसके बाद जाकर तैयार होने में लगाता है तो क्या 1/3 ऑफ द लाइफ इसमें जाती है। तो आइए सबसे पहले नींद के ताल्लुक से, रात के ताल्लुक से बात रखता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी की रिवायत, आपने फरमाया जिस शख्स ने बिस्तर पर लेटते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ी, जिस शख्स ने बिस्तर पर लेटते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ी, इस पर अल्लाह की तरफ से एक मुहाफिज निगरान मुकर्रर कर दिया जाता है, अल्लाह की तरफ से एक फरिश्ता अपॉइंट कर दिया जाता है, तैनात कर दिया जाता है, चुनांचे सुबह तक शैतान इसके करीब नहीं आ पाता, चुनांचे शैतान इसके करीब सुबह तक नहीं आ पाता। तो आप और हम जानते हैं बुरे ख्वाब किसके तरफ से होते हैं, शैतान। जब इंसान मायूस होता है तो उसको डिप्रेशन में कौन डालता है, शैतान। याद रखिए, इंसान को जब वो मायूस होता है ना तो शैतान आकर क्या करता है, देखिए कभी कभार इंसान का परेशान होना, स्ट्रेसफुल होना इसका नेचर है, लेकिन शैतान उस स्ट्रेस के पीरियड में करता ये कि आपको डिप्रेस करता है। डिप्रेशन समझते हैं ना आप, ये बहुत ख़तरनाक मर्ज है और दुनिया इसमें मुब्तला होती जा रही है, दिन ब दिन लोग इसमें गिर रहे हैं, बल्कि सबसे ज़्यादा दवाएं जो अमेरिका में या फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज जिसको कहते हैं, जो बड़े अपने आप को जदीद मॉडर्न कहते हैं, उनके पास सबसे बड़ा इशू प्रॉब्लम आज डिप्रेशन का है। डिप्रेशन की वजह से उनको नींद नहीं आती, डिप्रेशन की वजह से उनको बीमारियाँ हो रही है, डिप्रेशन की वजह से वो परेशान है, डिप्रेशन की वजह से सबसे हाइएस्ट रेट ऑफ सुसाइड्स है। हालांकि वो मॉडर्न डेवलप्ड कंट्रीज है, पैसा है, माल है, दौलत है, रुपया है, सब सहूलतें और लोन्स वगैरह तो इतने आम, मतलब पैसे का भी मसला नहीं, सारी ज़िंदगी खर्च में गुजर जाती है, बाप का खर्च बेटा चुका रहा है, ऐसी हालत ये हो रहा है, उसके बाद भी डिप्रेशन, सुसाइड मतलब सुसाइड या सुसाइडल अटेम्प्ट करना खुद डिप्रेशन की अलामत। तो गोया डिप्रेशन की वजह से इतने सारे वो मसाइल में फंसे हैं, इसलिए कि उनके पास जिसको कहते हैं दिली सुकून और इत्मीनान नहीं है, है ना, अल्लाह का जिक्र चूंकि वो नहीं करते, और कुरान में अल्लाह ने बयान कर दिया अला बे जिक्र अल्लाह तत्मईनुल कुलूब, अल्लाह के जिक्र में ही मोमिन के दिल इत्मीनान पाते, याद रखिए इस बात को भाई, ठीक है। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं, जो शख्स रात में सोता है सोने से पहले क्या करे, आयतुल कुर्सी। क्या है आयतुल कुर्सी, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 255 इसको बोलते हैं आयतुल कुर्सी, अल्लाहु ला इलाहा इल्लहुल हय्युल क़य्यूम, ये जो आप पढ़ते हैं ये आयतुल कुर्सी है। इस आयतुल कुर्सी को जो पढ़ता है तो क्या होता है उसको फ़ायदा, जी एक मुहाफिज, एक फरिश्ता उसके ऊपर तैनात कर दिया जाता है अल्लाह की तरफ से, सुबह तक वो उसकी क्या करता है, हिफाजत करता है। अभी हमको मामूल ला रहे यार, कहाँ याद रहती सोते वक्त, हाँ हम सोते भी है तो जानवरों के सो जाते हैं, उठते भी तो जानवरों के उठ जाते हैं, जब दिल बोला आँख लग गई सो गए, जब दिल बोला उठ गए, ना सोते वक्त कोई जिक्र ना उठते वक्त कोई अस्कार, मतलब अल्लाह का जिक्र बड़ा है मैं, तो नींद भी फिर सुकून में नहीं होती और सोने के बाद भी थकान रहती, बल्कि सोने के बाद ज़्यादा थक जाते कुछ लोग तो, चूँकि वो किताब सुन्नत के मुताबिक अपना 1/3 ज़िंदगी का हिस्सा नहीं गुजार रहे ना, इस बात को समझिए, 1/3 समझ रहे। तो लिहाजा आयतल कुर्सी पढ़कर से फ़ायदा क्या होता है, एक मुहाफिज, अभी बात भी समझ में नहीं आती हमको, अगर इस बात को ऐसा समझे, समझ लीजिए मैं दर्ज देने आ रहा हूँ, मैं दर्ज देने आ रहा हूँ, और जब भी दर्ज देने आता हूँ तो एक आदमी मेरे साथ गन लेके खड़ा होता है, तो आप लोगों की हालत कैसी हो जाती, सवाल भी करेंगे तो लिमिट में करेंगे आप, समझ रहा हूँ, कौन खड़ा, एक मुहाफिज, और वो भी किस में से, इंसानों में से, वो भी किन में से, इंसानों में से, उसके लिमिट्स और मेरी लिमिट्स में ज़्यादा फर्क नहीं है, समझ रहे आप, इंसान है वो, लेकिन इम्पैक्ट पब्लिक पर कैसा पड़ता, मुहाफिज है उनके साथ, स्पेशल आदमी है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम दिख रहा है, या तो कोई केस चल रहा है या तो इन पर कोई केस है, दोनों ही शक्लों में हिफाजत की जाती है कि इंसान की, या तो उससे किसी का कुछ हुआ तो उसकी हिफाजत के लिए कि कोई मारना दे इससे पहले कि गवाही दे, या फिर उसकी जान को खतरा है तो मुहाफिज। तो एक मुहाफिज अगर मेरे साथ आप खड़ा देखे तो आप बहुत सारी चीज़ें मेरे बारे में इमेजिन करना शुरू कर देते हैं, तो अब अंदाज़ा लगाइए, एक मुहाफिज, एक गार्ड, इंसानों में से नहीं, जिनों में से भी नहीं है, जिनों की सलाहियतें भी हमसे ज़्यादा होती, जिनों में से भी नहीं, किन में से, एक मुहाफिज फरिश्तों में से अगर हो तो वो आदमी की क्या वैल्यू हो जाती है, अंदाजा लगाए। लेकिन ये क्या होना, फ्री का मुहाफिजा नहीं होना हमको, हाँ वो मुहाफिज जिसको रोज 3-4 हज़ार रुपये गवर्नमेंट पेड प्लस उसकी गन पे डिपेंड है कितना चार्जेस लेंगे, पता है आपको, जब आपको एक प्राइवेट बॉडीगार्ड मिलता है ना गवर्नमेंट की तरफ से, तो उसके गन के एतबार से उसके चार्जेस बढ़ते जाते हैं, वो क्या इस्तेमाल करता है, समझ रहे आप, उसके लेवल क्या है।
تو وہ ہم کو بہت خوشی ہوتی ہے, لیکن اللہ رب العزت فری ایک محافظ دیتا ہے, صرف آپ کو سونا ہے تو کیا پڑھنا ہے؟ آیت الکرسی, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, یہ آپ کو پڑھنا ہے, مطلب پوری جو آیت ہے, اور اس کے بعد ایک محافظ اللہ کی طرف سے. اچھا, کس سے حفاظت کر رہا ہے وہ؟ سب سے ذلیل قسم کی اللہ کی مخلوق, جو انسانوں کو سب زیادہ تکلیف دیتی ہے, اور جو یہ ارادہ کر کے آئے کہ جہنم میں سب کو لے جائیں گے, اس سے محافظ کرنے کے لیے ایک فرشتہ تعینات ہو جاتا ہے. تو اب اپنی ارادوں کو ہم گارڈ کریں گے مصیبتوں سے, پریشانیوں سے, مشکلوں سے, برے خواب سے, ڈپریشن سے, پریشانیوں سے, ہے نا؟ کیسے گارڈ کریں گے؟ آیت الکرسی پڑھ کر سوئیں گے. یہ ہمارا معمول ہو, اس کو ہم اپنا زندگی کا, لائف کا سسٹم بنا دے, یاد رکھیں, ٹھیک ہے؟ تو پہلی چیز تھی رات کو ہم کیسے گارڈ کریں, میں نے یہ بات آپ کے سامنے رکھ دی. بچوں کو بچپن سے اس کی تربیت دیجیے, بڑے خود جب یہ کریں گے تو بچے خود پوچھیں گے امی آپ کیا پڑھتے ہیں, ابو آپ کیا پڑھتے ہیں, اور آپ ان کو بتائیں گے بیٹے یہ پڑھتے ہیں یہ پڑھتے ہیں, اور خود بخود آپ کی حفاظت ہوں گی. یاد رکھیے, بڑی اہم چیز ہے تدابیر ہے حفاظت کے لیے, ٹھیک ہے؟ آئیے دوسرا پوائنٹ, دوسری چیز جو حفاظت کے لیے ہم دیکھیں گے کہ مصیبت آنے سے پہلے ہم کیا کریں یا نہ آئیں اس کے لیے کیا کریں, وہ ہے حدیث اس طرح سے ہے جو کہ جامع ترمذی کی اور ابو داؤد میں روایت آتی ہے, اور عبداللہ بن جو ہے حبیب رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہو, فرماتے اور کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں کیا پڑھوں اپنی حفاظت کے لیے, مطلب اپنی حفاظت کے لیے, مصیبتوں کو ٹالنے کے لیے, پریشانیوں سے بچنے کے لیے, میں کیا پڑھوں, کیا پڑھوں میں؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو حل دے رہے ہیں, کیا پڑھنا ہے تم کو اپنی حفاظت کے لیے, مصیبت اور پریشانی سے بچنے کے لیے. اور اتنی چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں نا سبحان اللہ, لیکن ہم یہ نہیں کرتے ہیں. اگر کوئی ڈاکٹر بولے آپ کو اللہ نہ کرے شوگر ہو گئی, بی پی ہو گیا, صبح ایک دوا لے لیجئے, شام ایک دوا لیجئے, چھوٹی سی ہے, کتنا پابندی سے بیٹھ کے, حالانکہ کڑوی ہے, مہنگی ہے, مشکل ہے, جان پر آتا نہیں, دل بولتا کھانا, برابر ٹائم ٹائم لے رہے, اس لیے کہ پھر بی پی اور شوگر کنٹرول میں لانا ہے. لیکن اگر ہم وہی کہیں کہ مصیبت آفتیں بلائیں پریشانیاں مشکلوں کو دور کرنا ہے, تو کنٹرول کے لیے اسکار ہے, نہ پیسہ جاتا ہے نہ کچھ, صرف منہ کھولنا ہے, ہے نا؟ لیکن وہ نہیں ہوتا ہم سے. آئیے, تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول صبح اور شام کے معاملے میں میں کیا پڑھوں, مطلب حفاظت کے لیے کیا پڑھوں؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے اور کہتے ہیں ہر صبح اور شام تین تین مرتبہ تم یہ پڑھو. کیا پڑھو؟ قل هو الله احد, تین بار صبح اور شام. صبح اور شام, شام سمجھتے نا, رات نہیں, مغرب شام کا وقت ہے, اور صبح مطلب فجر کے بعد. تو اب کبھی بھی صبح اور شام, صبح اور شام یہ پڑھو تم. کیا کیا پڑھو؟ تین مرتبہ قل هو الله احد پڑھو, پھر فرمایا تین مرتبہ قل اعوذ برب الفلق پڑھو, پھر فرمایا تین مرتبہ قل اعوذ برب الناس پڑھو. سورہ قل مطلب تینوں سورے ایک ساتھ آتے ہیں قرآن میں, 112 نمبر کا سورہ, 113 نمبر کا سورہ, 114 نمبر کا سورہ. ان تین سورتوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما کر ان تین سورتوں کو تم پڑھیں تو آپ کو ہر وقت پریشانی والی چیز سے اللہ تعالیٰ بچانے کے لیے کافی ہو جائے گا. وہ پوچھ رہے ہیں میں کیا کروں, مصیبت پریشانی آفت کوئی آ جائے تو؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلوشن پیش کریں. سلوشن یہ کہ صبح اور شام تین تین مرتبہ سورہ اخلاص, سورہ فلق, سورہ ناس پڑھا کرو, یہ تمہارے لیے کافی ہو جائیں گا, مصیبتوں کے لیے, پریشانیوں کے لیے, مشکلوں کے لیے کافی ہو جائیں گا. اور اس کے تعلق سے یاد رکھیے, ہم اتنی لاپرواہی برتتے ہیں, حالانکہ کتنے چھوٹے سورے ہیں, کتنے عام ہیں, تقریباً سب کو یاد ہوتے ہیں, لیکن یہ ہم سے نہیں ہوتا ہے, یہ نہیں ہوتا. ہاں, کوئی مصیبت آ گئی اور کوئی کہے ایک ٹانگ پہ کھڑے رہ کر 11 بار سورہ یاسین پر بڑا برابر کر رہے ہیں, آدھی رات کو چھت پہ جا کر ایک ٹانگ پہ کھڑے رہ کے سورہ یاسین 11 بار پڑھو, حالانکہ 8 پہ 10 بار میں نیچے گر کے پڑھتے, دوسرا بار بھی ٹوٹ جاتا جو اچھا تھا, وہ سب کریں گے, ہے نا؟ دوسرے دن آ رہے پیر پیر ٹوٹ, کیا بات ہے, تو کسی کو بول نہیں سکتے کہ ایک پیر پہ کھڑے ہو تو گرے دوسرا بھی ٹوٹ گیا, وہ نہیں بول, وہ برابر کریں گے. آنے کے بعد 21 دن تک جو ہے سورہ یاسین کو آپ یہ پڑھو, حالانکہ ثابت نہیں ہے, پورے قرآن کو الٹا پڑھنا شروع کرو, وہ بھی ہم کریں گے. کتنا سلوشن, کتنا آسان ہے, ایک سورہ, دو سورے اور تین سورے, کتنی آیتیں ہو رہی ہیں, کتنی چھوٹی چھوٹی آیتیں, قل هو الله احد ہو گئی ایک آیت, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا, چار آیت, چلو ماشاء اللہ ہو گئی, چار آیتوں کو تین بار بول دو کتنے بار ہو رہا, 12 آیت, ہے نا؟ یہ اتنے کم جملے ہیں کہ اس سے کئی گنا, کئی درجے زیادہ جملے میں اور آپ بولتے ہیں دن بھر میں, بات کرنے کی شکل میں, بیوی سے, بچوں سے, پڑوسیوں سے, باس سے, کسٹمر سے, صبح شام تین تین مرتبہ پڑھنا ہے, اور تین مرتبہ پڑھ کے فنش, آپ نے اپنے آپ کو محفوظ کر لیا. صحابی کیا فرما رہے کہ میں کیا کروں حفاظت کے لیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا سلوشن دے رہے, تم یہ تین چیزیں صبح اور شام پڑھ لو, مطلب تین تین بار تین سوروں کو صبح اور شام پڑھنا ہے, تو گویا تین تین بار تین سورے دن میں, تو 9 اور شام میں 9, اتنے سورے پڑھنا ہے. اور اس کے بعد یہ ہوں گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تین تین مرتبہ پڑھو اور پڑھیں تو آپ کو ہر آفت و پریشانی والی چیز سے بچانے کے لیے یہ کافی ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی اس سورت کے تعلق سے, سورہ فلق اور سورہ ناس کے تعلق سے آپ نے فرمایا ان دو سورتوں سے بہتر پناہ مانگنے والی
کوئی صورت نہیں ان دو صورتوں سے بہتر, ان دو صورتوں میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے, خود پڑھتے تھے سورہ فلق سورہ ناس, بخار آیا جو آپ کا آخر مرض تھا, خود نہ پڑھ سکے تو کیا کہا اپنی زوجہ محترمہ سے عائشہ رضی اللہ عنہا سے, تم پڑھ کے دم کرو. ٹھیک ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے کچھ دعائیں پڑھا کرتے تھے حسن اور حسین کو نظر نہ لگے, بولے نظر بند. جب سورہ فلق سورہ ناس آئی, صحابہ بولتے وہ آپ نے دعائیں چھوڑ کے سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کے دم کرنا شروع کر دیا. تو بخار آیا بیمار ہوئے تو آپ نے یہ پڑھا, بچوں کو نظر نہ لگے تو آپ نے یہ صورتیں پڑھی, آندھی اور طوفان آتی تب بھی آپ یہ دو صورتیں پڑھتے. آندھی اور طوفان آ گئی سفر میں, قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس آپ تلاوت کرتے آندھی اور طوفان سے. جادو ہوا تو جادو کا علاج اسی سے کیا گیا, سورہ فلق اور سورہ ناس. کتنی عظیم صورتیں ہیں, کتنی اہم صورتیں ہیں, لیکن معزتین انہیں کہا جاتا ہے. لیکن ان صورتوں کے تعلق سے ہمارا رویہ کیا ہے مجھے زیادہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا معاملہ دین کے معاملے میں کیسا ہے, سب کچھ دنیاوی کرنے کے بعد پھر دیکھیں گے اسلامک سلوشن کیا ہے, اصول کیا ہونا چاہیے. سب کچھ دینی کرنے کے بعد ہم سوچیں گے پھر دنیا کے اعتبار سے کیا کرنا چاہیے. اسلام نے کیا سلوشن کیا پہلے وہ چیک کر لیتے ہیں, پھر سلوشن دیکھیں گے دنیا میں کیا ہے. ہمارا معاملہ کیا ہے, سب کچھ دنیا میں, کسی کو بخار آیا بچے کو تو پہلے کیا کرتے ہیں, بخار آتی بھاگ کے تھرمامیٹر لاتے ہیں, جبکہ کیا کرنا چاہیے تھا, سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کے دم کرنا چاہیے. اچھا مار لگا تو ہم سب سے پہلے کیا کرتے ہیں, یا تو زخم ہوا تو بینڈیڈ لگانے کے لیے بھاگ رہے ہیں, یا پھر کوئی اسپرے مارنے کے لیے تاکہ وہ درد وہ تکلیف دور ہو جائے, یہ کر رہے نا. جبکہ حدیث میں کیا آتا, جب کسی کو مار لگے تکلیف ہو تو اس جگہ ہاتھ رکھ کے کیا پڑھے, وہ تین بار بسم اللہ پڑھ لے, یہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا. علاج بھی کرنا ہے لیکن پہلے بسم اللہ پڑھنا ہے تین بار, تو اس چیز میں کیا ہوں گی, رفاقت, ڈھیل, آسانی ہو جائیں گی. ہم کیا کرتے ہیں پہلے اللہ کا ذکر چھوڑ کے, ارے باپ رے, ارے ماں گے بخار آ گیا اس کو تو, ہے نا, ارے باپ رے کتنا بخار آ گیا اس کو. اللہ کا ذکر چھوڑ کر ماں اور باپ کو یاد کر, جبکہ دونوں کچھ بھی کام نہیں آئیں گے مصیبت میں. انسان کبھی تو سامنے کھڑا ہوتا لیکن کچھ نہیں کر پاتا اپنے بچوں کے لیے, کیا کر سکتا ہے, نہیں کر سکتا, اس کے بس میں نہیں ہوتا. تو جو کر سکتا ہے وہ ذات کو چھوڑ کر, جو نہیں کر سکتے ان کو یاد کرنے میں کوئی فائدہ نہیں آتا, سمجھ رہے ہیں بات کو. تو یہ عادی ہم بنا لیں. یہ دوسری چیز تھی, پہلے ہم نے رات کی حفاظت دیکھ لی, اب ہم نے کیا حفاظت دیکھی, صبح اور شام کی حفاظت دیکھ لی. صبح اور شام پڑھنے سے کیا ہوتا ہے, سارا دن مصیبت پریشانی سے آپ سیف گارڈ ہوگا. چلیے آگے بڑھتے ہیں. ابو مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں, یہ جو ہے بخاری کی روایت ہے, آپ نے فرمایا کہا جس نے رات کو سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں پڑھ لی, جس نے رات کو سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں پڑھ لی, تو فرماتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا یہ اس کے لیے کافی ہو جائیں گی, یہ دو سورۃ البقرہ کی آخری آیتیں اس کے لیے کافی ہو جائیں گی. کچھ محدثین لکھتے کافی سے مراد یہ کہ اگر وہ دنیا سے چلے جائے تو نجات کے لیے کافی ہو جائیں گی, اگر مر گیا نیند میں, چونکہ نیند میں ہماری روحیں جمع کر لی جاتی ہے, اللہ جس کی چاہتا ہے واپس بھیج دیتا ہے اور جس کی چاہتا ہے وہیں رکھ لیتا, واپس نہیں آتی اس کی, اور وہ نیند میں انتقال کر جاتا ہے, سمجھیا. تو جب ہم سو رہے ہیں اور سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں, آیت نمبر 285 اور 286, جو شخص یہ دو آیتوں کو پڑھ لیتا ہے کیا ہوتی ہے دو آیتیں, اس کے لیے کافی. تو ایک معنی ہے مر گیا تو نجات کے لیے کافی, دوسرا معنی جو حافظ ابن قیم الجوزی رحمہ اللہ فرماتے اور کہتے ہیں, دوسرا معنی یہ ہے, صحیح بات یہ ہے کہ گزشتہ حدیث کا مفہوم وہ لکھتے ہیں, یہ اس کی تشریح میں یہ ہے کہ سورۃ البقرہ کی آیتیں پڑھنا اسے ہر تکلیف دے اور شر سے محفوظ رکھنے کے لیے کافی ہے. سورۃ البقرہ کی یہ دو آیتیں پڑھنا وہ فرماتے ہیں ہر شر اور ہر برائی سے دور رکھنے کے لیے, محفوظ رکھنے کے لیے کافی ہے. کتنی آسان بات ہے نا, ٹھیک, کتنا آسان نہیں ہے, لیکن یہ بھی ہم سے ہوتا ہے کیا. اور یہ سورۃ البقرہ کی دو آیتوں کی آخری خصوصیت یہ ہے, اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اپنے پاس معراج میں بلایا اور نماز کا تحفہ دیا, تو روایت میں آتا ہے کہ نماز کے تحفے کے ساتھ اور دو چیزیں دی گئی, گویا تین گفٹس ملے, تین تحفے ملے. پہلا, نماز پنج وقتہ فرض کی گئی. دوسرا, سورۃ البقرہ کی یہ دعائیں دی گئی, یہ دعائیں, مطلب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پوری توریت اللہ نے سیدھے دی, اس میں جبرائیل علیہ السلام بیچ میں نہیں تھے,
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو قرآن نازل ہوا جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ہوا, لیکن یہ دو آیتیں اللہ نے سیدھے دی, جیسا تورات دی تھی موسیٰ علیہ السلام سیدھے دی, کوئی بیچ میں نہیں تھا, کوئی میڈیٹر نہیں, کوئی وسیلہ نہیں, کوئی فرشتہ نہیں, سیدھے دے دی. دوسرا تحفہ اور تیسرا تحفہ دیا, یہ اعلان کیا جو آپ کی امت میں سے شرک نہیں کرے گا اس کو میں معاف کرتا ہوں. تین تحفے ملے. ایک تحفہ یہ بھی تھا سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں, بہت خاص آیتیں, یہ ہمارے لیے کافی ہو جاتی ہے. ہر شر, مشکل, پریشانی, مصیبت یا دوسرا معنی لے تو اگر مر جائے نیند میں تو انشاءاللہ عزیز نجات کے لیے کافی ہو جائیں گے. ہمیں اس کو پڑھنا چاہیے, ٹریڈیشن کر لیجئے رات میں پڑھنے میں. یہ بھی بہت چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں, ٹھیک ہے. اسی طرح آیت الکرسی ہے, ان کو ہم پڑھنے کا معمول بنا لیں. آئیے آگے بڑھتے ہیں. اسی طرح جو ہے حفاظت کے لیے پریشانی اور مصیبت نہ آئے بول کر جو چیزیں ہم احتیاطی تدابیر کے طور پر, پریکاشنری میجر کے طور پہ کر سکتے ہیں, جامع ترمیزی اور مسند جو ہے بزار کی ایک روایت ہے. ابو حریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا جس شخص نے کسی مصیبت زدہ آدمی کو دیکھ کر یہ دعا پڑھ لی, چلے دن محفوظ ہو گیا, رات محفوظ ہو گئی, اب اس کے علاوہ بھی لیکن مصیبت ہے نا اور بھی, جس کسی شخص نے ایک انسان کو ایک مصیبت میں دیکھ کر یہ دعا پڑھ لی تو اللہ اس کو یہ مصیبت میں نہیں ڈالے گا. سمجھا, ایک بیمار کو آپ نے دیکھا کتنا بیمار ہے, دعا تو لیکن دعا اپنے لیے پڑھ لی, اللہ وہ بیماری میں انشاءاللہ مجھے نہیں ڈالے. کسی کو دیکھا جو مالدار تھا اب مخروض ہو گیا, قرضدار ہو گیا, بھکاری بن گیا, خلاش ہو گیا, تو اس کو دیکھ کر اگر یہ دعا پڑھ لے تو انشاءاللہ اللہ مجھے خلاش نہیں کرے گا. جس کسی نے کسی انسان کو مصیبت میں دیکھ کر یہ دعا پڑھ لی اللہ اس کو اس مصیبت میں نہیں ڈالے گا. ہوتا ہے نا, بہت لوگوں کو دیکھ کے آپ کیا بولتے ہیں, اللہ ایسا عذاب, ایسی تکلیف, ایسی مصیبت, ایسی پریشانی کس کو نہ دے, دشمن کو بھی نہ دے, ایسا بولتے ہیں نا. تو یہ دشمن کو بھی نہ دے بولنا اس سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا, یہ پڑھ لینے سے فائدہ ہوگا کہ وہ مصیبت پریشانی ہم پر نہیں آئیں گے. آئیے حدیث کس طرح سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا جس نے یہ دعا پڑھی, الحمد للہ الذی عافانی مما ابتلا کبھی, جس نے یہ دعا پڑھی جس کا دیکھیے معنی یہ ہے, الحمد للہ الذی عافانی مما ابتلا کبھی وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا, جس کا ترجمہ ہے سب تعریف اللہ کے لیے جس نے مجھے اس مصیبت سے بچایا جس میں آپ کو مبتلا کیا ہے. مطلب دعا کرے اللہ تمام تعریف اس اللہ کے جس نے مجھے اس مصیبت سے بچایا جس میں آپ کو مبتلا کیا ہے, پھر آگے اس کا معنی ہے اور جس نے مجھے بہت سی دیگر مخلوقات پر فضیلت عطا کی ہے, تو وہ مذکورہ دعا پڑھنے والا کبھی بھی مصیبت میں جس میں وہ مبتلا ہے ہم نہیں پڑھیں گے. کسی کی پریشانی دیکھ کر اگر یہ دعا ہم پڑھ لیں تو ہم اس پریشانی سے انشاءاللہ بچ جائیں گے. ہوتا ہے نا آدمی کبھی کسی کا ایکسیڈنٹ دیکھ کے بہت پریشان ہوتا, ایسا ہمارے ساتھ نہیں ہونا, کسی کے بچوں کی تکلیف دیکھ کے ہمارے ساتھ نہیں ہونا, تو یہ پڑھ لے تو انشاءاللہ ہمارے ساتھ وہ چیز نہیں ہوگی. آئیے تو اب یہ ہم نے رات دیکھ لیا, صبح اور شام دیکھ لیا, کسی کی مصیبت دیکھ کر اپنے آپ کو کیسے بچانا وہ بھی سیکھ لیا. آئیے آگے بڑھتے ہیں. ایک اور روایت میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی اور جامع ترمذی کی روایت ہے, جو پانچواں پریکاشنری میجر ہم دیکھ رہے ہیں, جس شخص نے شام کے وقت تین مرتبہ یہ کلمات پڑھ لیے, شام کے وقت تین مرتبہ یہ کلمات پڑھ لی, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق, یہ اگر کلمات پڑھ لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں اسے اس رات ڈنک مارنے والا کوئی جانور نقصان نہ پہنچائے گا. ڈنک سمجھتے ہیں, بچھو اور سانپ اور مختلف علاقوں میں مختلف کیڑے جو جب کاٹتے ہیں تو تکلیف ہوتی, زہر ہوتا ان میں, اس میں مکوڑا بھی ہو سکتا ہے, چمٹی ہو سکتی ہے نا, کاٹتے آپ کو تکلیف محسوس ہوتی ہے چونکہ ایک قسم کا پوائزن یا زہر وہ چھوڑ دیتے جسم کے اندر, سمجھ رہے. تو آپ فرماتے ہیں اسے رات ڈنک مارنے والے جانور کا زہر نقصان نہیں پہنچائیں گا. مطلب دو باتیں, یا تو وہ ڈنک نہیں مارے گا یا ڈنک مار لے تو اس کے ڈنک کا نقصان نہیں ہوگا, دو باتیں آ رہی اس کے اندر. اس کو اس رات کسی جانور کے کاٹنے کا, زہریلے ڈنک مارنے کا اثر نہیں ہوگا, ٹھیک ہے. اور اس تعلق سے جو ہے سہیل جو ہے وہ فرماتے ہیں, جو ایک راوی حدیث کے, وہ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارے گھر میں, جو وہ فرماتے ہیں گھر میں ان الفاظ کو یاد کر کے ہر رات سارے لوگ پڑھا کرتے تھے. مطلب ایک راوی حدیث ہے, وہ فرماتے ہیں کہ ہم نے جب یہ روایت سنی اور خود اس روایت کو کرتے ہیں, انہوں نے کہا ہمارے گھر میں ہم سب کیا کرتے تھے, اس حدیث پر عمل کر کے روز رات میں سوتے وقت یا رات میں یہ پڑھتے تھے, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق, جس کا ترجمہ میں اللہ کی پناہ, اللہ کے کامل کلمات کے ذریعے تمام مخلوق کے شر سے پناہ مانگتا ہوں, میں اللہ کے کلمے میں پناہ لیتا ہوں تمام مخلوق کے شر سے.
تو وہ فرماتے ہیں تو ڈنگ کا اثر نہیں ہوا فرماتے ہیں تو ایک لونڈی تھی ان کے پاس جس کو رات میں ایک زہریلے جانور نے ڈنگ مار لیا مگر اس کو بالکل بھی تکلیف محسوس نہ ہوئی. کیوں نہیں ہوئی؟ چونکہ اس نے وہ دعا پڑھ رکھی تھی اور جب نبی نے کہہ دیا کہ ڈنگ مارنے والے جانور کا اثر نہیں ہوں گا تو کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا نبی نے ہم سے جھوٹ کہا؟ نعوذ باللہ. نہیں نا. تو پھر وہ کہہ رہی ہے جب میں نے اس توکل کے ساتھ پڑھا. دیکھیں میں کیوں کہہ رہا ہوں یہ بات, بہت سی بار ہوتا ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق, رات میں رات میں کاٹ لیا, دیکھو تم نے بولے تھے اس کے بعد بھی جو ہے کیڑے مکوڑے مجھے کاٹ رہے ہیں, ہے نا. وہ توکل, وہ ایمان, وہ بھروسہ, وہ یقین بھی تو لگتا ہے نا. آپ سمجھ رہے بات کو؟ نہیں اب بول دی انہوں نے تو کر کے دیکھ لیتے عمل کیا ہوتا. نہیں, وہ کامل یقین ہونا چاہیے. آئیے ایک واقعہ سنا تو, علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے لیے جا رہے ہیں, سارے دشمن ہیں, لوگ آپ کو قتل کا منصوبہ بنا چکے ہیں, ہر قبیلے کا ایک نوجوان آگے بڑھ چکا ہے, اس لیے کہ سب مل کر اگر ماریں گے تو پھر کیا ہوں گا, خون سب کا, ورنہ ایک ماریں گا تو اس کو مار دیا جائیں گا نا. اگر 20-25 لوگ مل کر قتل کریں گے تو کیا ہو جائیں گا, پیسے کے بدلے وہ چھوٹ جائیں گے. پلاننگ کر رہے ہیں, گھر کے باہر بیٹھے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں کے بیچ سے گزر جاتے ہیں. اللہ رب العزت یہ کمال دکھاتا ہے, یہ معجزہ دکھاتا ہے, کوئی آپ کو نہیں دیکھ پاتا. علی کو کہتے علی تم بستر پہ سو جاؤ تاکہ لوگوں کو لگے کوئی سورا, اور صبح امانتوں کو لوٹا کر مدینہ آ جانا ہجرت کر کے. بہت سے لوگ بولتے ہیں علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی ہمت, شجاعت, بہادری دیکھیے کہ دشمن اگر چاہے تو آپ کو قتل کر سکتا ہے, لیکن اس کے بعد بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ آپ سوئے, ہے نا. کیونکہ اگر سمجھ لیجئے دشمن آیا اور بغیر چہرہ دیکھے مار دیا, اچانک حملہ کر دیا تیروں سے, نیزوں سے, تلوار سے, تو آدمی تو کیا. لیکن علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ایک دم اطمینان کے ساتھ لیٹے ہوئے اس جگہ پہ. کیوں؟ نبی نے کیا کہا, علی میرے بعد ان چیزوں کو لوٹا کر مدینے آنا, مطلب مجھے جانا ہے مدینے. نبی کہہ رہے نا, توکل ہے کہ نبی نے کہہ دیا نا آنا ہے لوٹا کر, تو میں اٹھوں گا بھی صبح اور لوٹاؤں گا بھی اور جاؤں گا بھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیا نا, صبح اٹھ کر امانتوں کو لوٹا کر آنا ہے تم کو. تو نبی نے جب کہہ دیا امانتیں لوٹانے آنا ہے, تو اس کا مطلب میں زندہ رہوں گا تبھی تو امانت لوٹاؤں گا اور واپس بھی جاؤں گا مدینہ. سمجھ رہے بات؟ یہ توکل بھروسہ ہوتا ہے, تو وہ ہونا چاہیے. نہیں اب بولے تو ٹھیک ہے کر لیتے, ویسا نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولے ختم ہو گیا, یہ وہی ہے کہ تو آپ بغیر اپنے دل سے تو کوئی بات نہیں کہتے, بس اب میں یہ جب پڑھ لوں گا انشاءاللہ میرے بچے میں سب محفوظ رہیں. اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. ٹھیک ہے, تو یہ ہوا پانچواں طریقہ. کیڑے مکڑوں سے, ان سے بھی تو مصیبت پریشانی آ جاتی نا. آپ سوچئے کیڑے مکڑوں سے کاٹنے سے کیا آتی, وہ تو دور, خالی ایک چونٹی اگر دکان میں چلا جاتا کیا حال ہو جاتا انسان کا, ہے نا. یا کیڑا چلا جاتا کیا چیخ پکار, کتنے پرابلمس اور کتنی مصیبتیں. ٹھیک ہے, چلا گیا تو کان کے اندر, ٹھیک ہے, اور پھر ڈاکٹر کے پاس بھاگو. ٹھیک, تو بہرحال کان میں اگر کیڑا وغیرہ چلے جائے, ٹھیک ہے, تو اس کا ایک آسان سلوشن یہ ہے کہ آپ جو ہے کان کے اندر پانی یا تیل ڈال دیں. ٹھیک, جب اندر جاتا ہے تو خود بخود وہ جانور یا تو مر جاتا ہے سفوکیشن سانس نہیں لینے کی وجہ سے, یا باہر نکل کے آ جاتا ہے. اس کو آپ کاڑھی ڈال کے اور صاف نہ کریں, اس لیے کہ وہ اور اندر چلا جاتا ہے اور مشکل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور ٹھنڈا پانی یا ٹھنڈا تیل آپ نہ ڈالیں, کوشش کریں کہ وہ تھوڑا سا وارم ہو, اس لیے کہ کان کا اندر کا ٹیمپریچر کم ہوتا ہے, اور اگر ٹھنڈا ڈالے تو آپ کو پھر چکر شروع ہو جاتے ہیں. آنا اس سے بہتر ہے تھوڑا کنکنا ہو, گرم نہیں ہو, وارم وہ ڈالیے, انشاءاللہ دیکھے نکل جائے. تو ہم اس سے کتنا پریشان ہوتے ہیں آپ یاد رکھیے, تو اندازہ لگائیے کہ اگر کوئی زہریلا جانور کاٹ لے تو نیند میں. ویسے ہمارے پاس, ہم شہروں میں رہتے ہیں تو یہ ساری چیز ہم کو محسوس نہیں ہوتی, لیکن جب آپ شہروں سے نکل کر گاؤں دیہات وغیرہ میں جاتے ہیں تب آپ محسوس کرتے ہیں کہ یار کھلے جنگل میں سو رہا ہوں اور کچھ بھی آ سکتا ہے, کاٹ سکتا ہے. تب آپ یہ دعائیں ویسے تو ہمیشہ کرنا چاہیے, چاہے آپ جہاں بھی ہو, لیکن میں کہہ رہا ہوں ایک مثال, ہم کو چونکہ سمجھ میں نہیں آتا نا, یہ نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی جو دعاؤں کی شکل میں, اذکار کی شکل میں ہمیں دی گئی, لیکن ہم اس کو فالو نہیں کرتے. بہرحال یہ ہوا صبح شام تین بار یہ کلمات پڑھنا. اسی طرح چھٹی چیز اپنی حفاظت کے لیے جو ہم کریں گے وہ یہ ہے, یہ روایت اس طرح سے ہے, یہ جامع ترمذی کی روایت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خالہ بنت جو حکیم جو ہے رضی اللہ عنہا اس کی راویہ ہے, وہ فرماتی اور کہتی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہوئے انہوں نے سنا, جس شخص نے کسی جگہ پڑاؤ ڈالا, پڑاؤ ڈال سمجھتے ہیں سفر میں آپ رکتے ہیں, اسٹے کرتے ہیں, ٹیمپرری اسٹے جنگل وغیرہ میں, جس شخص نے کسی جگہ سفر میں پڑاؤ ڈالا اور یہ کلمات پڑھ لی, کون سے؟ وہی کلمات, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. یہ کلمات پڑھ لیے, میں اللہ کے کامل کلمات کی پناہ مانگتا ہوں, کامل کلمات کے ذریعے اللہ کی بنائی ہوئی شر یا شرنگے چیزوں سے پناہ مانگتا ہوں, تو اس جگہ سے کوچ کرنے تک کوئی چیز اسے نقصان نہیں پہنچائیں گی, اس جگہ سے آگے جانے تک کوئی چیز اسے نقصان نہیں پہنچائیں گی. یہ چاہے جنگل میں پڑا ہو, ریگستان میں پڑا ہو, یا ہمارے شہروں میں پڑا ہو,
होता है ना, मैं टेम्पररी यहाँ से निकला, बम्बई गया, बम्बई से निकला हैदराबाद गया, हैदराबाद से निकला दिल्ली गया, तो ये टेम्पररी मैं रुकता हूँ हर जगह। तो मैं जैसे ही उस शहर और बस्ती में जाऊँ रुकूँ, औज़ु बिकलिमातिल्लाहि तामाति मिन शर्रि मा खलक, तो अब मेरा स्टे पूरे बस्ती के अंदर सक्सेसफुल हो गया। तो हर रात कीड़ों से, मूजी जानवरों से, जहरीले चीज़ों से बचने का तरीका मालूम हो गया। हर सफर के अंदर जिस जगह जाओ तो वहाँ महफूज हिफाजत करने का तरीका, तो रात भर की हिफाजत का तरीका मिल गया। रात में नींद मर जाए तो उसकी हिफाजत का तरीका मिल गया। उसके बाद हमको सारे दिन में सुबह और शाम की हिफाजत का तरीका मिल गया। उसके बाद हमको ये भी तरीका मिल गया कि हम सुबह शाम के अलावा अगर किसी नई जगह जाते हैं, बस्ती जाते हैं, पड़ाव डालते हैं, तो क्या करें जिससे हिफाजत हो। अल्हम्दुलिल्लाह वो तरीका मिल गया। कितना आसान, औज़ु बिकलिमातिल्लाहि तामाति मिन शर्रि मा खलक पढ़ ले, अब आपका नेक्स्ट ट्रैवल के नेक्स्ट सिटी जाने तक, अल्लाह ताला ने नेक्स्ट कूच करने तक, जब तक आप वहाँ पड़ाव डालें, अल्लाह ताला ने आपकी हिफाजत का जिम्मा ले लिया है। आइए आगे बढ़ते हैं। सातवीं चीज़ अपनी हिफाजत के लिए जो एहतियाती तदाबीर मुश्किल परेशानियों को आने से पहले हम कर सकते हैं, सातवीं चीज़ वो ये है जो अबू दाऊद और जामे तिरमिज़ी की रिवायत है। उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते और कहते हैं, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, जिस शख्स ने शाम के वक्त तीन मरतबा ये कलेमात पढ़े, जिस शख्स ने तीन मरतबा इन कलेमात को पढ़ा, ठीक है, कौन से कलेमात हैं, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुरु मा इस्मिही शयउन फिल अर्ज़ी वला फिस समाई वा हुवस समीउल अलीम, जिस शख्स ने तीन मरतबा शाम को ये कलिमात पढ़ लिए, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुरु मा इस्मिही शयउन, जिसका माना है अल्लाह के नाम के साथ जिसके नाम की बरकत से ज़मीन और आसमान की कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुँचा सकती, मा इस्मिही शयउन फिल अर्ज़ी वला फिस समा, ना ज़मीन में कोई चीज़ नुकसान पहुँचाती है ना आसमान में, वह हुवस समीउल अलीम, और वह सुनने वाला है और जो है जानने वाला है, कोई जो है सुबह आसमान की कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुँचा सकती, तो इसे सुबह तक कोई बला या नागहानी नहीं पहुंचेंगी। जो रात ने पढ़ के चीज़ सोए, सुबह तक कोई बला, कोई मुसीबत या कोई ऐसी खबर भी नहीं पहुंचेंगी जो उसको पसंद नहीं पहुंचेंगी। और जिसने सुबह के वक्त तीन मरतबा कलेमात कहे, तो शाम तक इससे अचानक कोई मुसीबत नहीं पहुंचेंगी। दुश्मन से आपकी लड़ाई है, आप वॉर जोन में हैं, अचानक कुछ भी होता है, तो जिसने सुबह ये कलेमात पढ़ लिए, रात में तीन बार और सुबह पढ़ ली, तो रात पढ़ ली तो सुबह तक हिफाजत, सुबह पढ़ ली तो रात तक हिफाजत, किससे, इसमें एक नई चीज़ आ रही है, वहाँ कीड़े मकोड़ों का आ गया, उससे पहले मौत के ताल्लुक से आ गया, उससे पहले फरिश्ते की हिफाजत, यहाँ एक नई चीज़ आ रही है, अचानक आने वाली मुसीबत नहीं आएंगी, या अचानक आने वाली कोई बुरी खबर भी नहीं आएंगी अब तक, उस दिन और उस रात अचानक कुछ जो होती ना मुसीबत आती, वो इंशाल्लाह अज़ीज़ नहीं आएंगी अगर इन कलिमात को पढ़ ले तो। अब आइए रावी हदीस के ताल्लुक से, रावी हदीस जो इसको बयान कर रहे थे उनमें से एक थे आबान बिन उस्मान, ठीक, आबान बिन उस्मान रहमतुल्लाह अलैह जो इस हदीस को रिवायत करते उस्मान बिन अफ़ान अपने वालिद से, ठीक है, वो खुद फालिज के अटैक में थे, पैरालाइज थे, वो खुद पैरालाइज थे जब ये हदीस को रिवायत कर रहे थे। तो एक रावी जो इनसे सुनने आया था और जब उन्होंने ये हदीस पढ़ी तो उनको ऊपर से नीचे देखने लगा ऐसा, तो उन्होंने कहा क्या ताज्जुब से देख रहे हो मेरी तरफ, ना मैं उस्मान की तरफ झूठ बोल रहा हूँ और ना ही उस्मान ने नऊज़ बिल्ला अल्लाह के रसूल की तरफ झूठ बोला है, समझ रहा है बात को, जैसा कि मिसाल के तौर पर कोई आए आपसे कोई चीज़ कहे या कोई आदमी आपसे कह रहा है इससे अच्छा कुछ नहीं, और वो खुद वो चीज़ इस्तेमाल नहीं करता है, तो आदमी दूसरा आदमी देख रहा है अच्छा, अरे नहीं भाई मैंने दिए अभी इस्तेमाल करूँगा अभी, समझ रहे ना आप, एक्सक्यूज़ देता है। तो जब ये रावी हदीस बयान कर रहे हैं ये बात, तो खुद पैरालाइज है, फालिश के अटैक में है, तो सुनने वाला बोल रहा है अच्छा तुम मुझे हदीस सुना रहे हो, तुम कैसे अटैक में आए, जबकि तुमको तो पता था ना सुबह ये पढ़ लो शाम ये पढ़ लो तीन दिन मरता हुआ तो महफूज रहेंगे। तो वो कहते देखो ना मैं उस्मान पर झूठ बांध रहा हूँ और नऊज़ बिल्ला ना उस्मान ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ बांधा, ठीक है। फिर वो कहते हैं जी मैं झूठ लगाया है, लेकिन जिस दिन मुझे ये फालिश का अटैक हुआ था उस दिन मैं बड़ा गुस्से में था और गुस्से की वजह से वो दुआ पढ़ना भूल गया और उसी दिन मुझे अटैक आया, जिस दिन मुझे पैरालाइज हुआ पैरालिसिस उस दिन मैं बड़ा गुस्से में था और गुस्से की हालत में मैं क्या नहीं कर पाया, ये दुआ पढ़ना भूल गया और उसी दिन मेरे पे ये अटैक आया। देख रहे मतलब वो रोज पढ़ते थे और जिस दिन नहीं पढ़ा उस दिन अटैक आ गया। तो सहाबा ताबई मैंने कहा ना ऐसा अमल था जो बात सुन लेते ना बिल्कुल एकदम जों कैसे पक जाते उसको करना ही है उस पर अमल, और इसीलिए बात हम देखते हैं कि सहाबा के जमाने में
حدیثیں بہت کم تھیں, ایسے بھی صحابہ جنہوں نے دو دو چار چار پانچ پانچ حدیثوں پر پوری زندگی گزار دی, لیکن ایسا مضبوطی سے پکڑا ایک ایک روایت کو کہ ساری زندگی میں اس کا اثر نظر آتا تھا. ہمارے پاس کیسا حدیث کا ذخیرہ ہے, ایسا کتاب کھولی, ایسا گھروں میں آپ دیکھیے بخاری مسلم ابو داؤ جامع ترمذی یہ موتا امام مالک موتا امام محمد البزار حاکم مستدرک لائن لگی ہوئی ہے, لیکن ان کے نام پڑھنے کو بھی ٹائم نہیں, اپنا کتنے نام لکھے اسے. ایشو یہ ہے, مطلب حدیثوں کا ذخیرہ ہے. مسند احمد او ہو ہزاروں لاکھوں کی روایتیں موجود ہیں گھروں میں پڑھنے کا ٹائم نہیں, صحابہ روایتیں موجود نہیں. کوئی ایک بیان کرتا ہے تمہارے پاس کیا, بتاؤ بتاؤ تصدیق کرو کہ تم نے کس سے سنا روایت بتاؤ, ماشاء اللہ اگر یہ ثابت ہوگی تو عمل شروع, ساری زندگی لگے اس پہ, سمجھ رہا, ایک بات مل گئی لگے اس پہ پوری زندگی گزارے. تو صحابہ کے پاس حدیثوں کے اعتبار سے علم کم تھا چونکہ جمع نہیں ہوئی تھی, لیکن عمل کے اعتبار سے جتنا ملا نا 100%. لیکن ہمارے پاس ذخیرہ کا ذخیرہ آ گیا علم کا, لیکن عمل کے اعتبار سے بہت لو جا رہے ہیں نا, بلکہ کبھی کبھار تو خود ہم پڑھ رہے ہیں یا خود ہم سنا رہے ہیں اور وہ کتابیں پیچھے رکھی اور اس کے خلاف ہم یہاں سامنے بیٹھ کے خلاف ورزی کر رہے ہیں. کتاب پیچھے رکھی ہوئی ہے جو حدیث میں یہ بیان ہو رہا ہے اور اس کی خلاف ورزی سامنے کھڑ رہے کر رہے ہیں عملاً, ٹھیک بہرحال. تو یہ راوی جو روایت کر رہے ہیں, جو ان سے پوچھ رہا ہے بول رہا ہے تم خود پیرالائز کے اٹیک میں ہو اور تم یہ بول رہے ہو کہ اس سے نہیں ہوتا ہے, کہا بس اس دن بھول گیا تھا میں, غصے میں آیا بھول گیا اور اسی دن مجھ پر یہ فالج کا اٹیک آیا, سمجھ رہے بات کو. اس سے پتا چلا اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرتا تھا, جس دن بھول گئے اس دن وہ مصیبت آ گئی جس کے لیے وہ حفاظت کے لیے دعا کرتے تھے, ٹھیک ہے. تو بہرحال یہ پتا چلتا ہے کہ صحابہ تابعین کتنا عمل کرتے تھے. آئیے ایٹتھ پوائنٹ, آٹھویں چیز اپنی حفاظت کے لیے تاکہ کوئی مصیبت آنے سے پہلے ہم کیا احتیاطی تدابیر کریں. آٹھویں چیز یہ ہے جو ابو داؤد کی روایت ہے اور اس کے راوی جو ہے عمر بن عاص رضی اللہ عنہ ہیں, وہ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کرتے ہیں انہوں نے سنا جب مسجد میں داخل ہوتے تو یہ پڑھتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے یہ عمل کرتے ہوئے دیکھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوتے تو یہ دعا پڑھتے ہیں, اعوذ باللہ العظیم و بوجہ الکریم و بسلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم. یہ آپ جو ہے پڑھ کر مسجد میں داخل ہوتے ہیں تو جو ہے اس کا معنی ہے میں اللہ عظیم کی اس کے کریم چہرے اور لازوال بادشاہت کے واسطے سے شیطان مردود سے پناہ مانگتا ہوں. تو وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب بندہ یہ پڑھتا ہے تو شیطان یہ کہتا ہے اس کے تعلق سے, تو جب وہ مذکورہ دعا پڑھتا ہے تو شیطان یہ کہتا ہے کہ یہ دعا پڑھنے والا تمام دن کے لیے مجھ سے بچ گیا. جب ایک انسان مسجد میں داخل ہوتے وقت اس کلمے کو پڑھتا ہے تو شیطان کیا کہتا ہے کہ آج پورا دن اس نے اپنے آپ کو مجھ سے بچا لیا, پروٹیکٹ کر لیا, ہے نا. میاں بیوی میں جھگڑے اور اختلاف کیوں ہوتے ہیں؟ شیطان کی طرف سے, کیونکہ شیطان کا طلاق دلانا سب سے پسندیدہ عمل ہے نا. صحیح مسلم کی روایت ہے نا, شیطان روز بیٹھتا ہے اور اس کے چیلے چپاٹے آتے ہیں, ایک کہتا ہے میں نے اس کو علم سے دور کیا, بولتا تو نے کچھ بھی نہیں کیا, ایک بولتا میں نے اس کو لڑا دیا, بولتا تو نے کچھ بھی نہیں کیا, ایک آ کر بولتا آج میں نے میاں بیوی میں جھگڑا لگایا اتنا لگایا کہ آج دونوں کو الگ کر کے رہا, وہ اس کو گلے لگا کہتا تو نے آج کچھ کارنامہ انجام دیا, دس از سم تھنگ جو میں چاہ رہا تھا, ہے نا. غصہ کس کی طرف سے آتا ہے؟ شیطان کی طرف سے نا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک آدمی ایسا غصے سے لال تھا جیسا کہ بیل ہوتا ہے نا, غصہ ہوتا تو سانس لیتا تیز, آپ دیکھیں بیل کو جب غصہ آتا سانس چھوڑتا ہے پیر مار کے پھر دوڑتا ہے, تو ویسا سانڈ کے جیسا ناک پھولا کے تیز سانس. آپ نے کہا اگر میں ایک کلمہ میرے پاس ایسا ہے بول دوں اور اس نے پڑھ لیا فنش, غصہ جبھی چلے جائیں گا. صحابہ نے کہا کیا ہے؟ تو کہا اعوذ باللہ من الشیطان, پڑھ لے غصہ چلا جائے گا. دوسری بات نے فرمایا پڑھ لے, اس کے بعد کھڑا ہے تو بیٹھ جا, بیٹھا ہے تو لیٹ جا, کنٹرول. ایک روایت فرمایا جب غصہ آئے تو وضو کرو, کیوں؟ اس لیے کہ غصہ شیطان کی طرف سے, شیطان آنکھ سے بنا ہوا ہے اور پانی آنکھ کو بجا دیتی ہے نا. تو طلاق شیطان دلوا رہا ہے, غصہ شیطان دلوا رہا ہے, علم سے دور شیطان کر رہا ہے, نمازوں میں خلل شیطان ڈال رہا ہے, بری چیزوں کی طرف رغبت شیطان کی طرف سے ہے نا. بری چیزوں کو اچھا دکھانا شیطان کا کام ہے نا, بری چیزوں کا اچھا نام دے دے کے بتاتا ہے یہ کر لو یہ کر لو یہ حلال ہے, سمجھا. تو ہم محفوظ ہوگا کس سے؟ شیطان سے. کب تک کے لیے؟ پورا دن. بلکہ یہ شیطان کی گواہی ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی جا رہی ہے کہ شیطان کہہ رہا ہے آج اس نے یہ پڑھ لیا تو دن بھر مجھ سے یہ بچا لیا گیا,
अगर दुश्मन खुद गवाही दे कि यार वो आदमी बहुत अच्छा है तो उसका आदमी कितना अच्छा है, किसी का दुश्मन ही बोले कि यार ये आदमी बहुत अच्छा है तो इससे ज्यादा क्या अच्छाई हो सकती है उस आदमी की। दुश्मन बोलता है यार सब मेरे दुश्मन ही इससे, लेकिन ये आदमी बड़ा अच्छा है, समझा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से मुशरिकीन का मामला ये था ना, दुश्मन समझते लेकिन कहते थे आदमी बड़ा अच्छा है, इससे अच्छा आदमी नहीं देखा मैंने जिंदगी में। तो यही तो है, दुश्मन गवाही दे रहा है सच्चाई की। तो शैतान गवाही दे रहा है कि जो ये पढ़ लेता है तो मेरे से महफूज हो जाता दिन भर के लिए, समझ रहे हैं बात को, कितनी अहम बात है याद रखी। तो शैतान से पूरे दिन की सेफ्टी प्रिकॉशन हमने ले ली। नवी चीज़ जो है अपनी हिफाजत के लिए जो हम एहतियाती कर सकते हैं वो ये है, सही मुस्लिम की रिवायत है, जाबिर रजी अल्लाह से मरवी है, वो कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बहुत छोटा सा अमल है, सारे अमल छोटे थे अब तक जो मैंने लिया, कोई लंबी लंबी दुआएं और जिक्र मैंने लिए, ये तो और इतना छोटा है, इतना आम है, लेकिन इसमें इतनी कोताही होती है, अल्लाह रहम करे हम सबसे कोताही होती है। आइए और कीजिए, जाबिर रजी अल्लाह फरमाते और कहते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हुए सुना, जब आदमी अपने घर में दाखिल होते वक्त और खाना खाते वक्त अल्लाह का जिक्र नहीं कहता, अल्लाह का जिक्र नहीं करता, मतलब बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता, दरवाज़ा खोला बिस्मिल्लाह नहीं बोला, लॉक खोल रहे हो थोड़ बोल के खोल दिया आप, कुछ नहीं, ठीक, खाना खाने बैठ गए, बस खाना आ गया तो फिर क्या दीन याद और क्या दुनिया याद, जो जिसके लिए आए थे वो मिल गया बोले, ठीक है, और बस शुरू हो गए, ठीक। तो आप सब फरमाते हैं जो शख्स दरवाज़ा खोले घर में दाखिल हो अल्लाह का जिक्र ना करे, मतलब बिस्मिल्लाह ना पढ़े, जो शख्स खाना खाए अल्लाह का जिक्र ना करे, मतलब बिस्मिल्लाह ना पढ़े, खाते वक्त अल्लाह का जिक्र नहीं करता, शैतान अपने चेलों से मुखातिब होता है, चेले उसके सपोर्टर्स उसके, उसके शैतान सबसे बड़ा काफिर जिन, उसके चेले चपाटे बहुत सारे हैं ना जिनको हम शयातीन कहते हैं, सबको कहता है अपने चेले चपाटे मुखातिब होकर कहता है। जब इंसान घर में दाखिल होता है और अल्लाह का जिक्र करता है खोलते वक्त और खाते वक्त, तो शैतान अपने मुखातिब चेलों से ही कहता है, यहाँ आपके क़याम और ताम का कोई इंतज़ाम नहीं है, यहाँ लॉजिंग बोर्डिंग का कोई नज़र नहीं है तुम्हारे, ना खाना है ना रहना है तुम्हारा, क्यों, तो इस इंसान ने जब दरवाज़ा खोला तो अल्लाह का जिक्र कर लिया और खाना खाया तो अल्लाह का जिक्र कर लिया। आज्ञा फरमाते और कहते हैं, और जब कोई इंसान घर में दाखिल होती है खाना खाता अल्लाह का जिक्र नहीं करता, तो शैतान कहता है अपने चेले चपोट शागिर्दों से, आज रहने का भी इंतज़ाम हो गया और खाने का भी हो गया, और अगर खोलते वक्त बिस्मिल्लाह कहता है खाते वक्त नहीं कहता तो कहता रहने का इंतज़ाम हो गया खाने का नहीं, और खाते वक्त बिस्मिल्लाह कहता है और खोलते वक्त नहीं कहता तो कहता रहने का इंतज़ाम हो गया खाने का नहीं हो, मतलब आप दरवाज़ा खोल रहे बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ रहे, शैतान रहने का कहता है, खाना खा रहे बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ रहे, बोलता आज खाने का भी इंतजाम है, खाना खा बिस्मिल्लाह पढ़ लिया और खोलते वक्त नहीं तो बोलता रहने का तो होगा खाने का इंतजाम नहीं हो अपना। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा बैठे थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको गायब भी दिखाता था, ये अल्लाह की तरफ की बात है, ठीक है, शैतान चूंकि गायब में से है, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खा रहे थे एक सहाबी के साथ, अब हुआ ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने के बीच में उस सहाबी को देख के मुस्कुराए, तो सहाबी ने कहा अल्लाह के रसूल जी को दूसरे देख रहे थे ना, आप क्यों मुस्कुराए मुझे देख कर, ठीक है, मतलब किसी पर नहीं हंसे आप मेरे पास, तो कहा तुमने जब खाना शुरू किया तो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा, बोले हाँ भूल गया था, तो मैंने देखा तुम्हारे बाजू एक शैतान बैठकर खाना खा रहा था तुम्हारे साथ, फिर जब तुमको बीच में याद आया तुमने कहा बिस्मिल्लाह अव्वल वल आखिर अल्लाह के नाम से शुरू से लेकर आखिर तक, बीच में बिस्मिल्लाह पढ़ा ना, शुरू में नहीं पढ़ सके, तो जब तुमने बीच में बिस्मिल्लाह पढ़ा तो उसने क्या किया, खै किया और भाग गया निकल के, खाना नहीं खा सका, तो वो मैं देख रहा था इसलिए मुझे हंसी आई तुम पर, समझ रहे, तो वो रियल प्रैक्टिकल एग्जांपल अल्लाह के रसूल ने बता दिया कि शैतान उनके साथ बैठकर खा रहा था, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उसमें खा रहे थे, लेकिन जब शैतान उनके साथ खा रहा उनके हिस्से में से खा रहा था, आप शैतान कैसा खाता, भाई मैं एक निवाले के बदले क्या दो निवाले जा रहे क्या, एक उसको एक उसको, नहीं हम नहीं जानते, लेकिन खाता है, लेकिन खाता है, हो सकता बरकत की शक्ल में, हो सकता रियली फिजिकल सेंस में, हो सकता है ज़्यादा खा के भी भूख ना मिटने की शक्ल में, वल्लाहु आलम, अल्लाह ही बेहतर जानता है क्या क्या माने हो सकते शैतान का हमारे साथ खाना, हो सकता है रोटी तो हमारे पेट में जा रही बरकत, समझ रहे, उसकी खैर उसके उसमें जा रही है, हो सकता है भूख हम कितना भी खाएं भूख हमारी खत्म नहीं हो रही, क्यों, तो अल्लाह का नाम नहीं लिया जा रहा ना उस पर, समझ रहे, तो शैतान भी शामिल है, कई माने इसके, हो सकता खाए लेकिन ग़िज़ा की ताकत हमको ना आए, बेकार वेस्ट हो जाए हमारी ग़िज़ा में भी, वल्लाहु आलम, बहुत से माने हो सकते हैं, तो शैतान खाता है, ठीक है, बिस्मिल्लाह ना पढ़े तो, इसका नमूना खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में दे दिया, जिस सहाबी के साथ शैतान भी खाना खा रहा था, ठीक है, तो लिहाजा जब खाना खाएंगे तो बिस्मिल्लाह, बल्कि मैं तो आम जमाने कहता हूँ बिस्मिल्लाह तो मास्टर की है, कोई भी चीज़ से पहले, कोई भी चीज़ से पहले, एक बार मैंने कहा ऐसी कहा बिस्मिल्लाह हर चीज़ से पहले, तो किसी ने कहा बीमारी से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे क्या, बोले दवा खाने से पहले, दवा खाएंगे तो क्या बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे आदमी, बोले ये तो बीमारी में बरकत आ जाएंगी, बोले बिस्मिल्लाह से, मैंने कहा दवा बीमारी के लिए खा रहे या शफा के लिए, दवा बीमारी के लिए खा रहे या शफा के लिए, तो बोले शफा, तो फिर शफा में बरकत देगा बीमारी में नहीं, आदमी दवा क्यों खाता है,
ہاں یہ غلط فہمی ہے لوگوں کو, لوگ دوا جب کھاتے بسم اللہ نہیں پڑھتے ہیں, کیوں نہیں پڑھتے ہیں؟ بولے برکت آ جائیں گی بیماری میں. ارے بیوقوف انسانوں, بیماری میں نہیں دوا میں برکت آئیں گی. کیوں تو دوا بیماری کے لیے نہیں کھاتے, بیماری کو ختم کرنے کے لیے کھاتے. تو ختم کرنے والی چیز میں جب بسم اللہ پڑھیں گا تو برکت ختم کرنے والی چیز کے اندر آئیں گی, کہ چیز کو ختم کر دے اس کے لیے کھائی جا رہی ہے, نہ کہ بیماری میں. عجیب و غریب لوگوں کے. اور کیا کرتے دوا کھاتے ہو؟ اللہ کافی اللہ شافی. ٹھیک ہے اللہ شفا دینے والا, لیکن یہ دعا ثابت نہیں. دوا کھاتے وقت اللہ ہی شفا دینے والا, اللہ ہی کافی ہے ہمارے لیے, لیکن یہ ثابت نہیں ہے دعا, دوا کھاتے وقت ایسی دعا پڑھنا کوئی. بسم اللہ تو اللہ برکت دیں گا دوا میں, بسم اللہ کھانے سے پہلے. ٹھیک ہے لباس پہننے کی دعا ہے, لیکن یاد نہ ہو تو اللہ کا نام لے. میں ایک عام زبان میں کہہ رہا ہوں, ایک ماسٹر کی بسم اللہ کی, جب کوئی چیز یاد نہ ہو اللہ کے نام سے شروع کرنا ہے. کوئی چیز کی ابتدا کرنا ہے بسم اللہ, اللہ کے نام سے وضو کرنا ہے بسم اللہ. ٹھیک ہے تو بسم اللہ بڑی اہم چیز ہے. ویسے کھاتے اور گھر میں داخل وقت ضرور پڑھیں. تو اپنے گھر کو پروٹیکٹ کیجئے, اپنے پیٹ کو پروٹیکٹ کیجئے. ٹھیک ہے کھانے کے معاملے میں اور رہنے کے, کہ بسم اللہ سے کام شروع کی. کتنا آسان ہے اس کو تو میں سمجھتا ہوں بہت مسئلہ نہیں, لیکن یہ بھی احتیاطی تدابیر ہے. شیطان کو ریپل کرنا بہت ضروری ہے, اس لیے کہ وہی جڑ ہے اکثر برائی کی دنیا کے اندر. اکثر برائی انسانی نفس بھی ہے کہیں نہ کہیں, لیکن اصل جڑ وہی ہے, وہی ابھارتا ہے انسانی نفس میں. جو تھوڑا سا ہے اس کو وہ بڑا کر دیتا ہے. انسانی نفس میں خطا بھولنے کا مادہ ہے, شیطان اس کو بڑھا کے بڑے بڑے جرائم اور گناہ کرا کے اس کی بھول کا فائدہ اٹھا لیتا ہے نا. بہرحال اس چیز کو ہم سمجھیں. دسواں پوائنٹ اور آخری پوائنٹ آج کا, اپنی حفاظت سیلف پروٹیکشن کے لیے ہم کیا کریں گے. آئیو پوائنٹ یا انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے, ابو داؤد کی روایت ہے, فرماتے اور کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کہا, جس شخص نے اپنے گھر سے نکلتے وقت یہ دعا پڑھ لی, کیا دعا پڑھ لی؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ. جس شخص نے گھر سے نکلتے وقت یہ دعا پڑھ لی, بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ, یہ دعا پڑھ لی اللہ کے نام سے, جس کا ترجمہ ہے اللہ کے نام کے ساتھ, میں گھر سے نکلتا ہوں, میں اللہ پر بھروسہ کرتا ہوں, اللہ کی توفیق کے بغیر کسی گناہ سے بچنے کی طاقت اور نیکی کی ہمت نہیں ہے, اس پڑھنے والے کے حق میں کہا جاتا ہے. تو جب انسان یہ کلمہ پڑھتا ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ, جب یہ پڑھ کے گھر سے نکلتا ہے, جس کا معنی میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا, تو اس کے تعلق سے یہ کہا جاتا ہے, کیا کہا جاتا ہے؟ تو کفایت کیا گیا, تو کفایت کیا گیا, تیری رہنمائی کی گئی, تجھے بچا لیا گیا. اور اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے, اللہ کہہ رہا ہے تو کفایت کیا گیا. پھر وہ کہہ رہا ہے کہ گمراہی سے, بغیر سے باہر گمراہی آئے تو اللہ کی طرف جا رہا ہے, تجھے رہنمائی کی گئی. تیسرا وہ جو ہے کہہ رہا ہے کہ شر ہے باہر, تو اللہ کہہ رہا تجھے بچا لیا گیا. تین چیز مانگی, تینوں چیز عطا کی گئی. کب؟ گھر سے. دیکھیے گھر سے نکلنے کے بعد اکثر دیکھیں کیا ہوتا ہے, گھر میں جب آپ رہے جنرلی پروٹیکٹڈ ہوتے ہیں بہت زیادہ, ہے نا. گھر کیا نہ دیکھیں, اکثر بچے گھر سے باہر نہیں نکلنے دیتے پیرنٹس. کیوں؟ گھر کا جو ماحول ہے بہت پروٹیکٹڈ ہوتا ہے, ہے نا, اچھا ہوتا ہے, محفوظ ہوتا ہے. لیکن گھر سے باہر گئے تو سب کو فکر لگ جاتی. اچھا جتنے دور گئے فکریں اتنی بڑھتی جاتی, چونکہ مصیبت پریشانی اور مدد پہنچانے کا معاملہ اتنا انسانی ذریعوں پہ کمزور ہوتا چلا جاتا ہے. میرے آپ محلے میں کچھ ہوا, فوراً والد وغیرہ رشتہ دار آ گئے. اچھا شہر کے اندر ہوا تب بھی کوئی جلدی آ سکتا, اب دوسرے شہر ہوا تو کتنی مشکل ہوتی ہے. دوسرے ملک ہوا تو خالی یہاں سے بیٹھے سوچ سکتے کہ کیا حال ہوں گا, کیا مصیبت ہوں گی, کیا ہوتا ہے نا. تو جتنا انسان دور ہوا اتنا زیادہ انسانی مدد مشکل ہوتی پہنچنا. لیکن گھر سے باہر نکلتے اگر یہ دعا پڑھ لے پروٹیکشن کی ہم, تو پھر اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے, رہنمائی کرتا ہے, ہدایت دیتا ہے اور ہمیں محفوظ رکھتا ہے. کیا دعا ہے, کتنی چھوٹی دعا ہے, اس دعا کو انسان یاد کر لے. تو جب گھر سے نکلے پروٹیکشن میں آ گیا, گھر کے اندر آئے پروٹیکشن مل گیا بسم اللہ والا کھولنے بند کرنے میں. اب گھر سے نکل رہے پروٹیکشن مل گیا, تو گھر سے باہر جا رہے حفاظت, گھر کے اندر آ رہی حفاظت, سونے سے پہلے حفاظت, ہے نا, سونے کے بعد کی حفاظت دیکھ لی, ایک شہر سے دوسرے شہر جا رہے تو بیچ میں رکتے وقت اس کی حفاظت دیکھ لی, کسی جگہ پڑاؤ ڈالا ہے کسی اور شہر میں وہاں حفاظت کا ہم نے طریقہ دیکھ لیا. تمام تر وہ ذریعے جو عمومی اعتبار سے ہماری زندگی اور لائف میں ہوتے ہیں, صبح شام کے اذکار, شیطان سے محفوظ رہنے کے اذکار, وہ ساری باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی. یہ وہ باتیں تھیں جن باتوں کو اگر ہم ذہن میں رکھیں نا بہت زیادہ فائدہ ہوں گا. ٹھیک ہے, روایت میں آتا تو کفایت کیا گیا, تیری رہنمائی کی گئی, تجھے بچا لیا گیا. شیطان اس سے الگ ہو جاتا ہے اور دوسرے شیطان سے کہتا ہے. اب شیطان جب یہ دیکھ لیتا ہے اللہ کی طرف سے جواب آ جاتا ہے, شیطان اس سے الگ ہو جاتا ہے اور دوسرے شیطانوں کو کہتا ہے اور بلا کر کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے تو اس شخص کا کیا بگاڑ سکتا ہے, اب تو اس شخص کا کیا بگاڑ سکتا ہے جس کی اللہ کی طرف سے رہنمائی کی گئی.
شیطان اس کے چیلوں کو بولتا اب تو کیا بگاڑ سکتا ہے اس انسان کا کچھ جس کی رہنمائی اللہ کی طرف سے گئی، اسے کفایت کی گئی اور اسے ہر قسم کے شر سے بچا لیا گیا، تو اب تم میرے چیلے چپاٹو، اس کا کچھ نہیں کر سکتے، یہ محفوظ ہو گیا۔ بندے نے دعا کی، اللہ کا جواب آیا، شیطان نے اپنی مایوسی کا اظہار کر دیا اپنے چیلے چپاٹو سے کہ اب ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے بندے کا، عام زبان میں کو تو اب کچھ نہیں اکھاڑ سکتے اس میں ایک مسلمان کا۔ ہوتا ہے لوگ بولتے کیا اکھاڑ لیں گا، تو یہ ہے سر، یہ دشمن ہے، اس کو بولنا پڑے گا کہ اب کچھ نہیں اکھاڑ سکتا تو میرا، ہے نا، مطلب کوئی چیز لگی ہوئی ہے، کوئی چیز گڑی ہوئی ہے، کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتا، کچھ بھی، عام زبان میں، سمجھ رہے ہیں، کچھ نہیں کر سکتا۔ اور وہ خود بول رہا ہے اپنے چیلے چپاٹو کو، آپ کچھ نہیں کر سکتے ہم، چونکہ اس نے دعا کی، اللہ کی طرف سے جواب آیا، اب اس نے رہنمائی مانگی، تم اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہو، اس نے ہدایت مانگ لی، اس کو ہر قسم سے رب نے اس کے خسارے سے بچا لیا، تو اب میں اور تم کچھ نہیں کر سکتے، اس کا شیطان کی گواہی، دشمن کی گواہی، سمجھ رہا۔ تو بہرحال یہ وہ دعائیں تھیں ہر قسم کی، اب سب کچھ آپ نے کر لیا، لیکن اس کے بعد بھی مصیبت آ گئی، ہوتا ہے نا سر کبھی، مصیبت آ گئی، اب آپ نے سب کچھ کیا، رات نے پڑھ کے سوئے، پھر بھی مجھے جانور نے کاٹ لیا اور بہت زیادہ نقصان ہوا، بہت زیادہ تکلیف ہوئی، آپ کسی جگہ پڑاؤ ڈالے، پڑاؤ ڈالنے کے بعد ہی مصیبت آ گئی اچانک، حالانکہ آپ نے دعا پڑھی تھی، ہوتا ہے نا ایسا کبھی، اب اس کو کیسے، وہ میں آپ کو ڈیفائن، ورنہ پتا چلا آپ بول رہے ہیں اور حدیث میں نے کچھ گڑبڑ تو نہیں کیا، نہیں، جب آپ مکمل طور سے حفاظتی دعائیں پڑھتے ہیں اور اس کے بعد بھی کوئی تکلیف آتی ہے، تو یہ اللہ کی طرف سے تھی، آپ کے تقدیر کا حصہ تھا۔ لیکن جب ایسی مصیبت سب کرنے کے بعد آتی ہے تو دل کو ایک اطمینان ہوتا ہے، میں نے دینی معاملات میں کوئی کمی نہیں چھوڑی تھی، اس کے بعد جو آیا میرے رب کی طرف سے تھا۔ ورنہ کیا ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، جب انسان ذکر اذکار نہیں کرتا، کوئی مصیبت ہے، پھر کتنا بچتا تھا، کاش کہ میں ایسا کر لیتی، کاش کہ میں ایسا کر لیتا، میں دیندار ہو جاتی، میں دیندار ہو جاتا، میں نمازی ہوتا، میں نمازی، کتنا بچتا ہوتا، سب کچھ کرنے کے بعد کوئی مصیبت، اللہ کم از کم انسان نہیں بولتا، اللہ میں نے جو ہو سکتا تھا اپنی طرف سے کیا، اب تیری آزمائش ہے، مجھے صبر دے۔ تو سب کچھ کرنے کے بعد بھی اگر کوئی مصیبت آئی تو یہ اللہ کی طرف سے تھی، اس پہ کیا کرنا ہے، اب جزا فضا نہیں کرنا، رونا دھونا، اب دعا نہیں پڑھوں گا بھائی میں، کیا فائدہ ہوا دعا پڑھ کے میرا وہ ہوا، بہت سے لوگ ایسے ہی بولتے ہیں نا، میں آپ سے ایک سوال کروں، دوا خانے گئے آپ نے، دوا کھائی، فائدہ نہیں ہو تو کیا کرتے، ڈاکٹر گالیاں دیتے، دوا گالیاں دیتے، کیا کرتے آپ، ڈاکٹر صاحب کچھ دوسری دوا دے دو نا اور فائدہ ہو، دوسری دوا کھائے اس سے فائدہ نہیں، پھر کیا کرتے، ڈاکٹر بھی گالیاں دیتے، دواؤں کو بھی گالیاں دیتے، کمپنی میں جا کے کیس کرتے نہیں، پھر جا کے تیسری لیتے آپ، ہے نا، کرتے ہیں نا، تو پھر اللہ کے دین کے معاملے میں کیوں ہی سمجھ نہیں آتی، میں نے پڑھا تھا ہو گیا اب ختم، اب ایک بار نہیں ہونا اثر ختم ہو گیا، ایسا نہیں ہوتا ہے، آپ کو بار بار کرنا ہوگا، کہ تو اللہ تعالیٰ کبھی دے کر آزماتا ہے اور کبھی لے کر آزماتا ہے، سمجھیے بات، تو سب کچھ کرنے کے بعد بھی کوئی مصیبت آئے تو کبھی بھی جو اپنے ذہن کو شیطان کے جو قبضے میں نہ دے دیے گا کہ ارے یار کیا ہوا، بلکہ یہ آپ یہ سوچیے، ہو سکتا مصیبت اس سے خطرناک انٹینسٹی کی تھی جو لو ہو گئی، آپ سمجھ رہے بات کو، بہت ہائی ہوتی تھی اللہ نے بچا لیا، پاسبلٹیز ہائی پاسبلٹیز، اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے، اور حفاظتی دعاؤں کے بعد بھی اگر آپ یہ کو مصیبت آ تو یہ اللہ کا فیصلہ ہے، تقدیر ہے، اس پر کیا کرنا ہے، ہم کو صبر کرنا ہے اور اس مصیبت کو ہٹنے کے لیے دعا کرنا ہے، اور ایک صبر کرنا ہے، دوسرا مصیبت کو ہٹنے کی دعا کرنا ہے، اور امید کرنا ہے کہ اللہ اس مصیبت کو جلدی ہٹائیں گے، توقعات بھی ہیں، ورنہ ہمارا توقع ایسی رہتی اب مصیبت آئی نا اب ہٹتی نہیں میرے پیچھے، تو آپ خود جب بدگمانی کرتے تو اللہ تعالیٰ بولتا ٹھیک ہے لیتے رہو پھر، ہے نا، حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کے گمان کے ساتھ ہوتا ہے، ویسے فیصلے گمان کے ساتھ ہوتا ہے، گمان کے ساتھ ہوتا ہے، سمجھ رہے آپ، تو اب آپ کا گمان ہی اتنا گھٹیا ہوں گا پھر آپ کے ساتھ وہی ہوں گا، ٹھیک ہے، تو لہٰذا صبر کرنا ہے، اچھا گمان کرنا ہے، اللہ سے خوب گر گڑا کر دعائیں کرنا یاد رکھیے انشاءاللہ عزیز، تو پھر کیا ہوں گا، ہم ایسی چیزوں سے بچ جائیں گے، اور جو تدبیریں ہو سکتی ہے احتیاطی وہ ساری چیزیں کرنا ہے، ہیومن ایفرٹس پورے کرنا ہے، ورنہ آپ بولے اب دعاؤں پہ مثال کے طور پہ رات میں ہیں پورے بچھو دکھ رہے ہیں آپ کو ہر طرف پورے ریگستان میں، آپ بول رہے بس دعا پڑھ کے بچھوں کے اندر سو جاؤں گا، احتیاطی تدابیر کیا ہے، آپ ٹینٹ کو اچھے سے باندھیں گے، بیڈ کو اوپر رکھنے کی کوشش کریں گے، آس پاس ہو سکا تو پانی وغیرہ کچھ ڈالیں گے تاکہ جانور آئے تو پانی میں گر جائے چھوٹے موٹے کیڑے، احتیاطی تدابیر اپنی جگہ، اور اس کے بعد توکل، یہ بڑی اہم چیز ہے، چونکہ صحیح مسلم کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما کا، اور اس چیز کی حرص کرے جو آپ کو فائدہ دے، حرص کیا کرو جو چیز تم کو بینیفٹ دیتی ہے، اور اس کے بعد فرمایا اور عاجز ہو کر مت بیٹھ جاؤ، عاجز ہو کر مت بیٹھو، مطلب اللہ پر توکل بھروسہ سب کچھ کرنا ہے، دعائیں کرنا ہے، لیکن ساتھ میں ہیومن ایفرٹس پورے کرنا ہے، جنگ بدر صبح ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کئی مہینہ پہلے سے اس کی تیاری کر رہے تھے،
ٹھیک ہے, جو کچھ اسلحہ سامان ہتھیار تھے سب کچھ تیار کر لیے تھے, اس کے بعد میدان بدر میں آپ پہنچے اور رات میں کھڑے ہو کر پھر اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کر رہے تھے. اور وہ اس غریبی کا عالم تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو کپڑا پہنا تھا وہ کپڑا نہیں تھا, ایکچولی ایک چادر تھی جس کے بیچ میں آپ نے سوراخ کیا تھا, سر میں سے ڈالی بھی تھی تو آگے سے تھی پیچھے سے تھی, سائڈ سے اسٹچز نہیں تھے, اس کو چادر تھی جو ڈالی ہوئی تھی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات میں کھڑے رہ کر آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہے تھے اوپر, جس کی وجہ سے یہ کپڑا آپ کا بیچ میں سے کھل گیا تھا, مطلب چادر آگے کی آگے آ گئی تھی پیچھے کی پیچھے رہ گئی تھی. اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ رات موجود تھے وہاں, وہ کبھی ادھر سے چپک جاتے چونکہ سرد موسم ہوتا ہے رات میں عرب میں, یاد رکھیے مطلب عرب کا موسم رات میں ایسا ہوتا ہے جیسا فریج کے اندر کا حصہ اور دن میں ایسا جیسا فریج کے پیچھے کا حصہ, اتنا عجیب ہوتا ہے, اتنا ہاٹ اینڈ کولڈ ہوتا ہے. تو رات میں کھڑے تھے, سردی بہت زیادہ تھی, وہ ایک طرف سے آتے کبھی ادھر سے لپٹتے اور ایک طرف سے آتے کبھی ٹھنڈا ہو جا رہا تھا نا جس لپٹتے, اور اللہ کے رسول یہ دعا کرتے ہیں, اللہ اگر آج یہ ٹکڑی ہار گئی, یہ چھوٹا سا وفد جمع ہار گیا تو تیرا نام لینے والا دنیا میں کوئی نہیں بچے گا. اور ابوبکر صدیق کہتے ہیں اللہ کے رسول بس بہت ہو گیا, اللہ نے سن لی ہوں گی آپ کے, بس بس, لیکن آپ صبح تک یہ دعا کرتے رہے. لیکن احتیاطی تدابیر چھوڑی کیا, پوری تیاری کی, دعا کے بعد بھی صبح آپ نے کیا کیا, کنویں پہ قبضہ کیا, یہ نہیں بولا کہ اب تو دعا کر لی بات ختم ہوگی اب جو ہوں گا, نہیں, کنویں پہ قبضہ کیا تاکہ دشمن سمجھ رہے, ایسی جگہ آپ نے چنی جہاں دھول کم اڑتی تھی جنگ کے لیے, تاکہ کیا ہو, جہاں صحابہ رکے تھے کہ دھول اگر اڑے تو ہم لوگ محفوظ رہے, ایسا لوکیشن آپ نے دیکھا کہ ہوا اپوزٹ ڈائریکشن میں چل رہی تھی, اگر آندھی آئے بھی تو دشمن کی طرف دھول جائے ہماری طرف نہ, اتنی تدابیر کی گئی تھی, سمجھ رہے آپ, کہ ہوا کا ڈائریکشن بھی دیکھا گیا, کنویں کا پوزیشن دیکھا گیا, کنویں کو اپنے قبضے میں پیچھے لیا گیا, دشمن آ جائے تو کیا, ساری چیزیں کی, اور اس کے بعد پھر دعا بھی کی گئی. تو میں اس لیے بول رہا ہوں, ورنہ میں نے یہ چیز رکھی آپ بولیں گے ارے میں نے یہ کرنے کے بعد, یہ نہیں, آپ کو پورے ہیومن افرٹس ڈالنا ہے, جو کچھ کوششیں آپ کر سکتے ہیں اس کے ساتھ دعاؤں کے ساتھ کرنا ہے, اور کوششوں کے ساتھ احتیاط کے ساتھ یہ دعا کرنا ہے. اور اس کے بعد کوئی تکلیف آئے تو پہلا دل کو اطمینان ہوتا ہے, اللہ جو کچھ بتایا گیا تھا اس طریقے پہ میں چلا, اس کے بعد بھی تقدیر تھی تو نے یہ مصیبت دی, میں تیار ہوں, پھر صبر کرے احتیاط کرے تو پھر انسان ڈپریس نہیں ہوتا ہے, پریشان نہیں ہوتا, اس کو دل میں خوشی ہوتی ہے کہ میں نے جو کچھ کر سکتا تھا کیا, پھر بھی میرے رب نے مصیبت دی, میں اس کے لیے تیار ہوں. ٹھیک ہے, ایمان اور آزمائش, اس پر میرا ایک پورا ایک لیکچر ہے کہ ایمان اور آزمائش کا کتنا گہرا تعلق ہے اور یہ کیسے ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں. تو بہرحال ایمان ہے تو آزمائشیں تو ہوں گی, لیکن ان دعاؤں سے ان تمام تدابیر سے وہ آزمائشیں یا تو کم ہوں گی یا تو اللہ ٹال دیں گا, یا اگر دیں گا تو اس کا ان شاء اللہ عظیم بدلہ دیں گا کہ میرے بندے نے سب کچھ کیا تھا, تدابیر جو اس کے رسول کے ذریعے میں نے ان تک پہنچایا تھا, اس کے بعد بھی ہوا تو سنت پہ عمل کرنے کا اجر, صبر کرنے کا اجر, دعائیں مانگنے کا اجر, عاجزی اختیار کرنے کا اجر, اور بہت سارے فائدے مومن بہرحال حل آنے والی تکلیف سے اٹھاتا ہے. جامع ترمذی کی روایت ہے, مومن کو ایسی کوئی تکلیف نہیں جو آتی ہے جو اس کے گناہوں میں کمی کر دیتی ہے, مطلب ہر تکلیف کاٹا بھی چپتا ہے تو گناہ کم ہو جاتے ہیں, اور مومن کو آزماتا اتنا آزماتا ہے کہ جب روز قیامت اپنے رب سے ملیں گا تو اس پر کوئی گناہ باقی نہیں ہوں گا. ٹھیک ہے, بہرحال یہ ان شاء اللہ عزیز اپنی بات کو یہاں ختم کرتا ہوں, اگلے اس میں ان شاء اللہ عزیز جب ہم ملیں گے تو میں اب ایک الگ الگ سیناریو رکھوں گا ان شاء اللہ, سیناریو کی بیماری ہو تو کیسے اب کرے, یہ تو تھا ہونے سے پہلے کیا کرے, میں نے وہ رکھا آج آپ سے, اب انسان بیمار ہو جائے تو کیا کرے, مشکل آ جائے تو کیا کرے, حکومت خلاف ہو جائے تو کیا کرے, جنگ کے میدان میں کیا کرے, جیل چلا جائے تو کیا کرے, فقیر ہو جائے تو کیا کرے, یہ تھا مصیبت نہ آئے, اب آگے تو کیا کرنا ہے. ان شاء اللہ عزیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی سے ہم وہ بھی دیکھیں گے کہ ایسے سچویشن میں مقروض ہو تو کیا کرے, بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں ہم قرض دار ہیں کیا کریں, ان شاء اللہ وہ بھی حل رکھوں گا کہ اب ایک ایک سیناریو ہم لیں گے انسانی زندگی کا اور اس سیناریو پر ڈسکشن کریں گے, ایسے وقت میں اور آپ کیا کریں, ہم دیکھیں گے مشکل, مصیبت, پریشانی, فقر, جس کو کہیں گے قرض, فاقہ جس کو کہتے بھوک ہے نا, جنگ, جیل میں اگر کوئی چلا جائے تو کیا کرے, کیس ہو جائے تو کیا کرے, ہم پورا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی سے ایک ایک پوائنٹ انشاءاللہ لیں گے کہ ان مصیبتوں کے آنے سے پہلے کیا کرنا آج ہم نے دیکھ لیا, مصیبت آنے کے بعد جب چل رہی ہے تو ہم کیا کریں گے انشاءاللہ, میں وہ تمام باتیں آنے والے لیکچرز میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. اللہ رب العزت سے آخر میں دعا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نے جو کچھ جو ہے سنا ہے اس پہ عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کی جو ہے ہر قسم جو ہے حفاظت کریں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو کتاب و سنت کا پابند بنائے, جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے, ختم ایمان پر ہو, وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اما بعد,
السلام علیکم فیض بھی. فیض بھی جس طرح آپ نے بولی کہ مصیبت سے پہلے جو بھی مصیبت آئے اس سے پہلے بسم اللہ پڑھ لیا جائے, تو یہ گھر میں اگر داخل ہو تو کچھ لوگ کچھ ایسی بڑی دعا ہے بسم اللہ وجال دو داخل ہو, کچھ ایسی دعا ہے علماء اکرام بولتے کہ یہ پڑھے تو اس سے بھی شیطان داخل نہیں ہوتا, تو اسے واضح کر لیجیے. بھائی نے سوال کیا کہ گھر میں داخل ہوتے وقت بھی کچھ اور بھی دعائیں جو لوگ بتاتے ہیں جو پڑھنی چاہیے شیطان کی حفاظت سے. دیکھیے میں نے تو صرف 10 دعائیں آپ کے سامنے رکھی ہے, 10 سے 12 حدیثوں سے. 10 دعائیں نہیں بلکہ 9 ہی تھیں, چونکہ ایک تو کامن تھی, دو ایک جہاں پڑاؤ ڈالے اس کے لیے بھی وہی تھا اور گھر کے اندر بھی وہی تھا رات میں موزی, تو کامن تھی. لیکن حفاظتی دعاؤں کا اگر آپ معاملہ لیں سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں جائیں گے, اتنی بتائی گئی. گھر سے نکلتے وقت, گھر میں داخل ہوتے وقت, بیت الخلاء میں جاتے وقت, وہ بھی حفاظت کے لیے ہی ہے, بیت الخلاء سے نکلتے وقت ہے نا, سواری پہ چڑھتے وقت, سواری سے اترنے کے بعد, مسجد میں داخل ہوتے وقت, مسجد سے نکلتے وقت. دیکھیے اب اتنی کثرت سے کسی حاکم یا بادشاہ کے ڈر ہے آپ کو تو وہاں جاتے وقت سماجی دباؤ یا پریشر سے بچنے کے لیے, تو اتنی ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں. تو لہٰذا میں یہ کہہ دوں گا جو بھی دعا کتاب اور سنت سے ثابت ہے, مطلب جو دعا ثابت ہے کہ ہاں یہ دعا ہے, یا تو قرآن میں ہے وہ دعا, یا تو حدیث میں آتی ہے, یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کے بتایا, تو اگر یہ چیز ہے یا صحابہ عمل کرتے تھے اور صحابہ سے اجماع ثابت ہے کہ یہ دعا پڑھتے تھے, تو بہرحال پھر آپ اس کو کیجیے. لیکن ایک بات ضرور کہوں گا دعاؤں کے معاملے میں, یہ احتیاط ضرور کیجیے, دعاؤں کے معاملے میں لوگوں نے بہت ساری عجیب و غریب باتیں بھی بھر دی ہے دعاؤں کے نام پر. جیسا میں نے کتاب دعاؤں کی پڑھی, اس میں لکھا تھا اللہ کو 99 بار پڑھے تو یہ فائدے, رحمان کو 99 بار پڑھے تو یہ فائدے, الصمد کو 99 بار پڑھے تو یہ فائدے, الرحیم کو پڑھے تو یہ. تو میرا مسئلہ یہ تھا, میں نے یہ سوچا کہ 99 اللہ کے نام کو 99 بار پڑھنے کے کہیں کہیں فائدے, یہ ان کو کیسے پتا چلے, کوشچن یہ تھا. یا واسع پڑھنے کے یہ فائدے, یا خوی پڑھنے کے یہ فائدے, یہ نورو پڑھنے کے یہ فائدے, یا صمد پڑھنے, سب لکھ دیا انہوں نے 99. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ باتیں کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں. ٹھیک ہے اللہ کا نام ہے بھائی, اللہ کا نام لینے کا تو فائدہ ہی ہے, لیکن اللہ کے نام کو مخصوص تعداد میں ایسا لینے کا اور یہ فائدہ ہوتا ہے, یہ سنت سے ثابت ہے کیا, صحابہ کے عمل سے ثابت ہے کیا؟ مسئلہ یہ ہے, یاد رکھی, سمجھ رہا, مسئلہ یہ ہے. اقامت کیوں دی جاتی ہے, جماعت کھڑی ہو رہی, اذان ہو گئی, اعلان ہو گیا, اقامت کیوں جاری, مسجد میں لوگ جمع ہو جائیں. تو اگر ہم یہ سوچیں کہ اب جنازے کی نماز میں بھی اقامت دے دیں گے تاکہ لوگ جمع ہو جائیں قبرستان, یا ہم یہ سوچیں گے کہ پھر عیدین کی نماز میں بھی اقامت دے دی جائے, یا ہم یہ سوچیں گے کہ تراویح کی وطر کے لیے بھی اور تہجد کے لیے بھی اقامت دے دی جائے, تو درست ہوں گا؟ آپ بولیں گے نہیں, اقامت دی گئی 5 وقت کی فرض نماز کے لیے, تو اب ہم نہیں دیں گے اسے, یہ ہے نا. تو میں یہ کہہ رہا ہوں اللہ کا نام بالکل اللہ کا نام ہے, 22 اجر و ثواب ہے, لیکن اس مخصوص تعداد میں گننا اور اس کے یہ فائدے ہونا کس نے بتایا؟ اگر یہ فائدے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بتائے, نعوذ باللہ, یہ تو دین میں سیدھا سیدھا آپ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ چیز جو اتنی خیر کی تھی اور یہ فائدے تھے اللہ کے رسول بتا کے نہیں گئے. ٹھیک ہے, تو میں یہ احتیاط کا بالکل کہوں گا, دعاؤں کے معاملے میں بڑا احتیاط کریں, اور دعاؤں کو جب تک ثابت نہ ہو اس کو نہ پڑھے. بلکہ کچھ لوگوں نے تو کچھ بھی قرآن کا کچھ مانا ہے اور وہ لے رہے, مطلب کچھ بھی, جیسے ایک صاحب نے لکھا کتا نہ کاٹے اس کی دعا. اب میں ہی پریشان, کتے کے نہیں کاٹنے کی دعا کیا ہے؟ تو سورۃ الکہف میں لا لیے کلبن باسطن, یہ پڑھے تو بولے کتا نہیں کاٹتا. ٹھیک ہے وہاں ایک کتے کا ذکر ہے سورہ کہف میں, لیکن وہ کتے کا جو تذکرہ ہے وہ پڑھنے سے کتے نہیں کاٹیں گے ایسی کوئی روایت نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتانا ضروری ہے نا کہ یہ پڑھے تو کتا نہیں کاٹتا, تو اس میں خود پریشان تھا, کتا نہ کاٹنے کی دعا پہلی بار سنا میں نے, سمجھ رہے بات. تو بات قرآن کی آیت, آدمی ارے قرآن کی آیت ہے نا, قرآن کی آیت ہے بھائی, غلط نہیں ہو سکتی, میں کہاں بول رہا ہوں, لیکن مسئلہ یہ کہ آپ کو کس نے بتایا کہ یہ قرآن کی آیت پڑھنے سے کتا نہیں کاٹتا, ایشو یہ, سمجھ رہا بات. جنتی جنت میں رہیں گے تو فلاں چیز کریں گے, تو آپ کیا, آپ نے بتایا کہ حدیث میں کہ یہ دنیا میں بھی کرنا چاہیے جنت جنت میں نہیں ہے ویسے, سمجھے. تو اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے دعاؤں کے معاملے میں خاص طور سے. ہاں اگر ثابت ہے تو آپ کرتے جائیے, ورنہ احتیاط کریں, یہ زیادہ بہتر ہے. تو بہرحال آپ نے ایک دعا کہی, بہرحال میں سمجھتا ہوں اگر ثابت ہے تو آپ دیکھیں, کتاب میں پڑھیں, اس کا حوالہ چیک کریں, یہ زیادہ بہتر ہوگا کہ وہ ثابت ہے تو کریں, نہ ہے تو اس کو چھوڑ دیں. جی السلام علیکم فیض بھائی. آج کل سوشل میڈیا پہ آیت الکرسی کا خاص طور پہ, اس کے علاوہ کل کے چاروں صورتوں کا اور سورہ فاتحہ کے مطلب مختلف فائدے دکھائے جاتے ہیں جس میں ریفرنس کچھ نہیں رہتا حدیث کا, تو ان تینوں کا مطلب پروٹیکشن میں کیا رول ہے, اس پہ تھوڑی روشنی دے. سورہ فاتحہ آیت الکرسی اور کل کے چاروں صورتیں. بھائی نے سوال کیا کہ بہت ساری جگہ لوگ دعاؤں کا تذکرہ کرتے ہیں, بھیجتے ہیں سورہ فاتحہ آیت الکرسی اور کل کے تعلق سے کہ ان کے یہ فوائد ہیں.
دیکھیں سورہ فاتحہ کے کئی فوائد ہیں, یہ سورہ رقیہ بھی کہا جاتا ہے, یہ علاج بھی ہے, ٹھیک ہے, تو اسے کئی فوائد ہیں, لیکن آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ فوائد کس طرح سے حاصل کی جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث نے بتایا ہے, ٹھیک ہے, جیسا کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ بخاری کی روایت ہے, صحابہ ایک جگہ گئے, ایک بستی میں پڑاؤ ڈالا, ان سے اجازت مانگی کچھ کھانے پینے کے دو, یہ زمانہ وہ نہیں تھا ہوٹلیں وغیرہ تھی, رہنے کی جگہ تھی, بستی والوں نے کہتے چلو نکلو یہاں سے, باہر کر دیا. تھوڑی دیر بعد ہوا, ایک لونڈی بھاگتی ہوئی آئی, کہا ہمارے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا ہے, کیا کوئی ہے تم میں جو علاج کرے؟ ایک صحابی نے کہا میں علاج کروں گا, دوسروں نے کہا نہیں نہیں تم علاج کرنے نہیں جاؤ گے اس کا, اس لیے کہ انہوں نے ہم کو رہنے نہیں دیا. انہوں نے کہا پھر بھی میں چلا جاتا ہوں. وہ گئے, جانے کے بعد انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھی, دم کی, لیکن روایت میں آتا سورہ فاتحہ پڑھی, دم کیا, پھر آپ نے کٹس لگائے جہاں بچھو نے کاٹا تھا, اور اس زمانے میں منہ سے کھینچنے کا طریقہ تھا, کھینچ کر خون کو نکالا, لیکن یہ سب نہیں کر سکتے, یہ ٹیکنیکس ہوتی, یاد رکھیے, یہ ہر عام آدمی نہیں کر سکتا ہے. پھر وہ کیا, پھر سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کیا, پھر خون کھینچا, پھر تھوکا, پھر سورہ فاتحہ, ایسا کئی بار انہوں نے کیا اور اس سے اس کو شفا حاصل ہوئی. پھر جب مدینے آئے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا کہ اللہ کے رسول انہوں نے ایسا کیا, اور ہم تو سمجھتے تھے ان کو اتنا علم نہیں, لیکن یہ گئے سردار کا علاج کا اسے فائدہ ہوا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا کیا تم نے؟ تو کہا اللہ کے رسول میں نے سورہ فاتحہ پڑھی. تو آپ نے فرمایا تمہیں کیسے پتا سورہ فاتحہ رقیہ ہے, علاج ہے, دم کرنے کی دعا ہے؟ تو پتہ چلا یہ علاج ہے سورہ فاتحہ, نہ صرف جس کو ہم کہیں گے نفسیاتی بلکہ فزیکل بھی, یاد رکھیے فزیکل بھی. بہرحال ٹھیک ہے, تو لہٰذا اس کا یہ عمل ثابت, تو جو ثابت ہے آپ بالکل کیجیے, جن کسی پر حاوی ہے پڑھ کے دم کیجیے, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے جیسا بیماری کے اندر پڑا, یہ بھی آپ کر سکتے, جیسا انہوں نے دم کیا اور پھر سک کر کے بلڈ نکالا. اسی طرح سورہ فلق, سورہ ناس تو بالکل ثابت ہے, میں نے آپ درس میں بھی کئی باتیں رکھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے آپ پڑھتے تھے, نظر بد سے بچانے کے لیے آپ یہ پڑھتے تھے, آندھی طوفان مصیبت آتی تب آپ یہ پڑھتے تھے. تو سورہ فلق سورہ ناس تو بہرحال ثابت ہے. اس میں سورہ کافرون داخل نہیں ہے, بہت سے لوگ چاروں خل پڑھ دیتے ہیں, چار نہیں ہیں, تین ہیں, سورہ اخلاص, سورہ فلق, سورہ ناس. اچھا ایک عجیب بات ہے, یہ چاروں خل لوگ چونکہ اس کے بڑے فوائد ہیں تین کے, تو چار کو ایڈ کر دیتے ہیں اور چاروں کو ہر جگہ پڑھتے, یہاں تک کہ خبروں پر بھی پڑھتے جا کر, یہ اپنی حفاظت کے لیے, زندوں کے لیے. مرنے کے بعد سورہ اخلاص, سورہ فلق, سورہ ناس اور سورہ الکافرون پڑھنا درست نہیں. یعنی ایک مرتبہ ایک صاحب ضد کرنے لگے, نہیں بولے ہم جا کر بولے خبر میں پڑھیں گے, تو دوسرے صاحب نے ان سے کہا کہ چلو میرے کو بولو گے جو تم پہلا سورہ پڑھے قل یا ایھا الکافرون, ٹھیک ہے, لا اعبد ما تعبدون, تو خبر والے کیا بول رہے ہیں, اے کافرو قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, میں بات نہیں کروں جس کو تم عبادت کرتے تھے. آپ پڑھ رہے بھی تو کیا پڑھ رہے, یہ تو دیکھو بولے سورہ کافرون کو رات میں پڑھنا سونے سے پہلے ثابت ہے, اس لیے کہ برات ہے کفر سے, برات کفر کے لیے اللہ کے رسول سورہ کافرون کو رات میں سونے سے پہلے پڑھتے تھے تاکہ کفر سے برات, یہ نفرت کا اظہار ہو. لیکن تم جا کر تین خل ہے بولے, چوتھا بھی جب پڑھ رہے تو پہلا چوتھا ہی پڑھتے نا خل یا, چونکہ باقی تین تو آخری ہیں, تو ترتیب کے اعتبار سے خل یا ہل کافرون, اے کافر ہو اللہ عبد, آپ دیکھا اس کا ترجمہ دیکھیے, میں عبادت نہیں کرتا اس کی تم عبادت کرتے ہو, تو میننگ بھی آپ دیکھیے تھوڑا کیا اس کا کانٹیکسٹ ہے. تین خل کے فضائل اپنی جگہ ہیں, تین بار صبح, تین بار شام. اور بھی بہت سارے, میں پورے نہیں رکھ پایا, کبھی موقع ملا تو موزت ہے, سورہ اخلاص کے فوائد میں ہم دیکھیں گے, بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ, لیکن پھر کہوں گا جو ثابت ہے چیک کر لے پہلے کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں جادو کا توڑ ہے, سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں جب نازل ہوئی جادوگروں کا توڑ آ گیا, شیطان سمجھ گیا کہ میرا یہ ہیلا نہیں چلنے والا. آیت الکرسی, آیت الکرسی کے بڑے فوائد ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آیت الکرسی ایک نماز کے بعد پڑھ لے تو دوسری نماز تک کافی ہے, مطلب حفاظت کے لیے کافی ہے, تو آیت الکرسی کے بھی بڑے فوائد ہیں. لیکن پھر کہوں گا کب کیسا, وہ سنت سے آپ دیکھ لیں, ورنہ اگر میں بولوں آیت الکرسی کو 51 بار جمعہ کے دن بعد نماز جمعہ پڑھے تو یہ فائدہ ہوں گا, پرابلم ہے, پرابلم ہے. حالانکہ پڑھ رہے کیا آپ آیت الکرسی, لیکن پرابلم ہے. کیوں پرابلم ہے؟ آیت الکرسی کو ایسا پڑھنا جس پر اتری آیت الکرسی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر انہوں نے نہیں بتایا. مسئلہ یہ بولا, مسئلہ یہ قرآن کیسے بیکار آدمی, یار قرآن پڑھنے کا تم بول رہے غلط ہے, ہاں قرآن پڑھنا بھی غلط ہو سکتا ہے, اس لیے کہ جس پہ اترا اگر آپ اس کے جیسا نہیں پڑھو اور اپنی منمانی کرے تو یہ بھی غلط ہو سکتا ہے. جیسا کہ آیت الکرسی کو لوگ بولتے ہیں 51 بار, 101 بار, 1000 بار, 100 بار, 151 بار, 11 راتوں تک, 21 راتوں تک, 40 راتوں تک, 40 بار, یہاں بیٹھ کر, سوکھے کنویں میں بیٹھ کر, قبرستان میں بیٹھ کر, غیر آباد مسجد میں بیٹھ کر پڑھنے سے یہ فائدے ہوتے. میں یہ بول رہا ہوں ہے تو قرآن,
ہے تو قرآن لیکن اس کو ویسے ہی پڑھنا جیسا بتایا گیا. دیکھیں اللہ کا ذکر تو ہے نا, ثابت ہے نا, اللہ اکبر اللہ کا ذکر ہے, سبحان اللہ اللہ کا ذکر ہے, الحمدللہ اللہ کا ذکر ہے نا, سبحان رب العلیٰ سبحان رب العظیم اللہ کا ذکر ہے, تو کیوں نہ ہم ظہر کی نماز کو چار کے بدلے پانچ رکعت پڑھیں گے تو اللہ اکبر بڑھ جائیں گے, سبحان رب العظیم سبحان رب العلیٰ بڑھ جائیں گے, ہے نا, اتحیات بڑھ جائیں گا, کتنا فائدہ ہوں گا نا. تو آپ بولیں گے یہ ذکر درست نہیں ہوں گا, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ذکر چار رکعت میں کیا ظہر کی پانچویں نہیں ملائے, تو تم کون ہوتے ہو, ہے نا. تو میں بھی یہ بول رہا ہوں قرآن ہے, بالکل قرآن, قرآن کو لیکن کیسا استعمال کیا جائے, کیسے فائدہ اٹھا جائے, وہی بتائیں گا جس پہ نازل ہوا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ایسا کوئی طریقہ نہیں بتایا کہ 51 11 20 40 50 نہیں بتایا, تو ہمیں ایسا نہیں کرنا. ہاں جو بتایا وہ کیجیے نا آپ, تین تین بار صبح شام ہے نا, تین تین بار کے لگ تسبیحات نے بتایا نا 33 بار 33 بار اور 33 بار پڑھے, ہے نا, نماز کے بعد سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر اور آخر میں پڑھے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. یہی تسبیح کو اگر سوتے وقت پڑھتے تو 33 بار سبحان اللہ 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھے, ہوگی گنتی 100 کی سوتے وقت ایسا, اور نماز کے بعد یہ ایڈ کریں گے آپ 100 نمبر پر. یہ ساری چیزیں بتائی گئی, کوانٹیٹی جہاں بتائی گئی, جہاں نہیں ہے ہم نے نہیں کرنا چاہیے. اس طرح فرمایا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر 100 مرتبہ صبح اگر کوبڑے مطلب بعد نماز فجر تو اس پہ جادو اثر نہیں کرتا اس دن, تو 100 کی کوانٹیٹی بتائی گئی نا, جہاں کوانٹیٹی اسپیسیفک تھی بتائی گئی, جہاں اسپیسیفک نہیں. جیسا درود صبح اور شام 10-10 بار پڑھنے کے فوائد بتائے گئے, 10-10 بار ہی آپ 11-12 15-15 51-51 بار نہیں کر سکتے آپ, جہاں اسپیسیفک تھی اسپیسیفک کر دی, یا جنرل تھی جنرل کر دی, ٹھیک ہے. تو لہٰذا آپ جتنے بار پڑھنا ہے پڑھیے, لیکن یہ مخصوص دین مخصوص ایام مخصوص وقت مخصوص تعداد مخصوص جگہ مت بنائیے, ورنہ پھر پرابلم یہ ہوں گا جس پر اترا ہے قرآن انہوں نے جب یہ چیز نہیں کی تو ہمارا کرنا درست نہیں ہوں گا, ٹھیک ہے. تو بہرحال میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جو سورہ فاتحہ آیت الکرسی اور سورہ فلق سورہ اخلاص سورہ فلق سورہ ناس کے جو آپ نے کہا, ہاں ثابت شدہ چیزیں, بس دیکھیں کہ کون سی روایت وہ پیش کریں, چونکہ ضروری ہے کہ مستند ہو, ورنہ لوگ بہت ساری غیر غلط باتیں اس کے تعلق سے پیش کرتے ہیں. کسی نے ایک سوال کیا کہ آپ نے کہا کہ اگر ہم کسی مصیبت زدہ کو دیکھیں تو دعا پڑھیں, پر جس شخص پر مصیبت آئی ہے تو اس شخص کے لیے ہم کیا کریں. دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ کہ جس شخص پر مصیبت آئی ہے آپ اس کے لیے دعا کریں, یہ دعا اس کے سامنے بھی ہو سکتی ہے اور یہ دعا اس کے پیچھے بھی ہو سکتی ہے, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بندہ اپنے بھائی کے لیے غائبانہ دعا کرتا ہے تو اس کے لیے وہ دعا پر فرشتے آمین کہتے ہیں. مطلب کتنا پیارا اصول ہے, دوسروں کے لیے دعا کرو اور اپنا مسئلہ حل کرا لو. جب بندہ غائبانہ اپنے بھائی کے لیے دعا کرتا ہے, معلوم نہیں ہے بولنا نہیں, دیکھیے بول کے بھی دعا کر سکتے آپ لیکن غائبانے والا اجر اور غائبانے والا فائدہ چلے جائیں گا. غائبانہ مطلب اس کو نہیں بولتے آپ, لیکن آپ دیکھ رہے ایک بھائی آپ کا جا رہا ہے, بھائی سے مراد کوئی مسلمان, ہاں تو بھائی بولے تو میرا بھائی آپ دیکھیں گے خالی مسلمان, آپ نے دیکھا بڑا مصیبت میں اور آپ دعا کریں اللہ اس کی مصیبت حل کر دے پریشانی دے, غائبانہ. تو جیسی آپ نے یہ دعا کی تو آٹومیٹیکلی فرشتے آپ کے لیے دعا کر کے آمین کہتے ہیں, اللہ اس کے لیے بھی, اللہ اس کے لیے بھی, اللہ اس کی مصیبت دور, اللہ اس کی مصیبت بھی دور, اللہ اس کے لیے آسانی کر اس معاملے, اللہ اس کے لیے آسانی کر, اللہ ان کی بچیوں کا مسئلہ آسانی کر, اللہ اس کے بچیوں کا مسئلہ, فوراً فرشتے آپ کے لیے اس کے لیے بھی دعا کرتے ہیں, آمین کرنا شروع کرتے ہیں ہمارے لیے. تو لہٰذا جب اپنے بھائی کو آپ مصیبت میں دیکھیں, بہت ساری دعائیں ہیں آپ کر سکتے ہیں, مخصوص دعائیں بھی ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں. مخصوص دعائیں اگر آپ کو یاد نہ ہو, دیکھیں حسن المسلم میں بار بار کہتا ہوں, دعا کی کتاب کا نام آپ ضرور خریدیں, حسن المسلم فورٹریس آف دا مسلم, ٹھیک ہے, محمد بن علی القحطانی کی کتاب, ورنہ بہت سارے لوگوں نے حسن المسلم عجیب عجیب لکھ دیے, اس میں ثابت شدہ روایتیں اس کو ضرور لیں. بہت سارے اذکار, حفاظت کی دعائیں, نماز کی دعائیں, رکوع اور سجود کی دعائیں, اور باقی نماز بارش کے لیے اس کی بہت سی دعائیں, استسقاء ہے, استخارہ ہے, ساری دعائیں آپ کو انشاءاللہ ملیں گی ضرور اس کے لیے, اس میں آپ کو یہ دعا بھی انشاءاللہ مل جائیں گی. تو جو ثابت شدہ ہے وہ کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ اگر نہیں معلوم تو اپنی زبان میں بالکل اپنے بھائی کے لیے ظاہر بھی کر سکتے ہیں اگر اس کو تسلی ملتی ہو تو, اور باتیں چھپ کر بھی کر سکتے ہیں, اس کا اجر انشاءاللہ آپ کو بھی یہ ہے کہ فرشتے آپ کے لیے وہ دعا کرتے ہیں. السلام علیکم فیض بھائی. فیض بھی کسی کو جھک کے سلام کرنا ایسا ماں باپ کو یا کسی بزرگ کو, تو یہ کیا درست ہوگا یا آداب ہے؟ اس میں مینس محبت کی علامت وغیرہ کیا ہے؟ یہ بھائی نے ایک اچھا سوال کیا, کیا جھک کر سلام کرنا محبت کی ادب کی بڑوں کو کیا یہ علامت ہے اور کیا ضروری ہے جھک کر سلام کرنا؟ دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ کہ شریعت میں کسی بھی کام کے لیے کسی کے بھی سامنے جھکنا یہ درست نہیں ہے, ادبن ہو
یا کسی کے مقام اور مرتبے کی وجہ سے ہو یا کسی اور وجہ سے، یہ درست نہیں ہے. آئیے، دین اور شریعت میں سب سے بڑا مقام کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی بات ظاہر سی بات ہے، وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ صحابہ جو قیصر اور خسرا کے درباروں میں جا کر آ چکے تھے، مطلب رومن اینڈ پرشین امپرر کو دیکھ چکے تھے، ان کے پاس جا کر آ چکے تھے. تو انہوں نے دیکھا کہ جب ان کا بادشاہ آتا ہے تو سارے لوگ مل کر جو ہے سجدہ کرتے یا رکو کرتے ہیں، یا تو جھک جاتے ہیں کمر سے رکو کے جیسا، یا تو پورا جھک جاتے تھے، نیچے لیٹ جاتے تھے، سجدہ کرتے تھے، ٹھیک، جھک جاتے تھے. تو انہوں نے سوچا، صحابہ نے بیٹھ کر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ مستحق ہے کہ آپ کو سجدے کیے جائے، یہ تو دنیا کے بادشاہ ہے فالتو، ہے نا، نبی مستحق ہے. تو ایک بار جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو کچھ صحابہ نے پہلے سے پلان کر لیا تھا اور جھک گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، میرے لیے یہ مت کرو، اگر مجھے اجازت دینا ہوتا کہ کوئی کسی کے لیے سجدہ کرے تو میں اجازت دیتا کہ بیوی شوہر کے لیے کرے، لیکن اس کی اجازت بھی مجھے نہیں دی گئی ہے. یہ سجدہ تعظیمی تھا، یہ سجدہ تعظیمی تھا جو کس نے کس کو کیا تھا؟ فرشتوں نے آدم کو کیا تھا. یہ سجدہ تعظیمی تھا، عبادت کا نہیں. یہ سجدہ کس نے کس کو کیا تھا؟ یوسف کو کیا تھا، ان کے والدین اور ان کے بھائیوں نے. یہ سجدہ تعظیمی، لیکن پچھلی امتوں میں جائز تھا. اس امت نے آپ نے فرمایا کسی کے لیے سجدہ تعظیمی جائز نہیں، اگر ہوتا تو، اف تھا، ہوتا تو شوہر کو بیوی کرتی حکم دیا تھا، لیکن اس کی بھی اجازت نہیں ہے. تو صحابہ، مجھے کہاں کر رہے ہو تم، ہوتا تو بیوی کو ہوتا شوہر کو کرے، لیکن اس کی بھی پرمیشن نہیں ہے. مطلب اس امت میں سجدہ تعظیمی نہیں، کسی کے لیے جھکنا نہیں ہے. تو جو آپ بول رہے ہیں نا، جھک کر سلام کرنا، یہ بھی ہے. دیکھیے، سجدہ جھکنے کی سب سے ادنا قسم ہوتی ہے کہ انسان کسی کے سامنے منڈی ڈال دے، اور سب سے اعلیٰ قسم ہوتی ہے کہ اپنے پیشانی کو زمین پر ٹیک دے. تو رکو بھی سجدے کی ایک قسم ہے، رکو میں جب آپ جاتے ہیں نا، جھک گئے آپ، سجدہ سب سے اعلیٰ قسم ہے جھکنے کی، سمجھا؟ تو آپ جو جھک کے سلام بولے نا، وہ بھی رکو کی قسم ہے، رکو کی ایک قسم ہے. ایک تو فرشی سلام ہوتا ہے، مانو آپ کو پورا رکو کر کے نیچے سے بادشاہ سلامت اور یہ، اور وہ گاتے گاتے بولتے رہتا، اس کو بولتے فرشی سلام. جو نواب اور پتہ نہیں کون کون لیا کرتا، اللہ رحم کرے، بہت سخت بات ہے. یہ اجازت تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو اپنے لیے نہیں دی کہ مجھے کرو، تو کوئی دوسرا کون اس کے لائق ہو سکتا. اور ایک ہوتا ہے اسی فرشی سلام کا لوور ورژن، جو ہمارے پاس ہے، شادی بیاہ ہوگی تو سلام کرو، اور سادہ سلام نہیں ہوتا، جھک کر کرو، چونکہ یہ ادب ہے، وہ بڑے تمہارے، جھک کر بھی مت کرو، پیٹ میں منڈی ڈال ڈال کے کرو، بہت امیزنگ سچویشن دکھتی مجھے. ایک تو اللہ رحم کرے ہمارے عورتوں کا لباس دیکھیے آپ، بہت برا لگتا ہے کہ ساڑیاں پہنی ہوئی ہیں، پیٹ دکھ رہا ہے، اور جھک کے پیٹ میں ڈال کے سلام کرو، سبحان اللہ. ایک غلط کام اور اس پر بہائی بھی، بہت تعجب کی بات ہے. اور بہت سی بار تو میں نے دیکھا کان پکڑ کے بھی سلام ہوتا، جھکتے ہیں نا بچے بہت سارے، چل کان پکڑ کے، چل جھک سلام کرو. جھک کر سلام کرنا یہ کوئی ادب نہیں ہے اسلامی، کوئی ادب نہیں، بلکہ شریعتاً درست نہیں، یاد رکھیے، حرام ہے. جھک کر جھکنا نہیں ہے شریعت. السلام علیکم، چونکہ دور آدمی سمجھو، وہاں کھڑا ہوا ہے 100 فٹ پہ، نہیں سمجھ، لیکن اشارہ سمجھ سکتا ہے، تو آپ کر سکتے السلام علیکم، اشارہ مطلب میں آپ کو سلام دے رہا ہوں. چونکہ اب وہ سلام سن نہیں سکتا تو وہ بھی کہیں گا وعلیکم السلام، لیکن بولنا پڑے گا، ورنہ ہمارے پاس اشارہ والا ہونا کیسا تھا، اور یہ بھی خالی، یہ کیا ہے، کرنا پڑے گا، کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے. تو السلام علیکم، آپ دور کھڑے ہوئے تو اشارہ آپ کر سکتے، لیکن جھکنا، جھک کر سلام کرنا، یہ کوئی اسلامی ادب نہیں ہے، یہ کوئی شرعی ادب نہیں ہے، یہ بالکل جائز اور درست نہیں ہے جو ہمارے پاس چلتا. اور جھک کر بولے تو پورا رکو رہتا ہو، پورا رکو، میں بھی یہاں پوڈیا میں نہیں جھک سکتا، رکو بالکل یوں کر کے ہاتھ لا کر پیٹ تک، بالکل مطلب پیٹ کیا ہے، مطلب آپ یہ جو عاجزی دکھا رہے ہیں، یہ عاجزی شریعت میں جائز نہیں. نہیں، بڑے بھائی، والد بھائی، دادی بھائی، نانی، نہیں، یہ عاجزی درست نہیں. یہ الگ بات ہے کہ آپ کسی کو سلام کرے، سلام کرنے کے بعد آپ کے دادی نانی اتنے جھک چکے ہیں، اتنے بوڑھے ہو چکے ہیں، کیا وہ ان کی ہائٹ کم ہو جاتی نا آدمی جو بوڑھا ہو جاتا، تو آپ ان سے ملنے کے لیے سلام کرتے ہیں، سلام کر کے جھکتے ہیں تاکہ وہ آپ کو ہاتھ لگائے، محبت کرے، لاڑ کرے، لپٹائے. تو یہ ایک الگ چیز ہے، یہ اس میں داخل نہیں ہے. اب دیکھو، اب یہ تو، یہ بھی غلط، یہ غلط نہیں، چونکہ یہاں آپ سلام کے لیے نہیں جھک رہے ہیں، ان سے ملاقات کے لیے جھک رہے ہیں. جیسا کہ کوئی ہائٹ کم والا آدمی آ جائے تو آپ کیسے ملیں گے اس سے، ہے نا، تھوڑا اپنے ہائٹ کو کم کریں گے، یا جھک کر اس کے بازو، یا بیٹھ کر کریں گے، کیسے بھائی کیا، ایسا ہوتا نا، یا اس کو اپنے برابر بٹھا لیں گے اونچا کر کے کہ بات ہو، یہ ہوتا ہے. تو اسی طرح وہ بوڑھے ہیں، جب آپ ان کے جا رہے ہیں السلام علیکم اور سلام کر کے، ان سے ملنے کے لیے آپ جھک رہے ہیں، یا آپ کو پکڑے، یا آپ کو سر پہ ہاتھ رکھے، یا آپ کو لپٹائے، یہ بہت الگ چیز ہے.
ठीक है, लेकिन जो यहाँ पर झुककर सलाम करने का मैं जो सिस्टम बोल रहा हूँ वो सिस्टम शरअन बिल्कुल दुरुस्त और जायज़ नहीं बल्कि हराम है, इसलिए कि अल्लाह ताला की ज़ात के अलावा किसी के लिए झुकना ताज़ीमन इस शरीयत में दुरुस्त नहीं है। समझ रहे हैं आप, इस शरीयत में दुरुस्त नहीं है। जैसा कि लोग बोलते हैं जब झुकने का बोलते हैं ना, आदम अलैहिस्सलाम के सामने फरिश्तों ने सजदा किया, यूसुफ अलैहिस्सलाम, वो दूसरी शरीयत थी और उसमें वो सजदा ताज़ीमी जायज़ था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शरीयत के लिए सजदा ताज़ीमी के ताल्लुक से फरमा दिया कि ये सजदा ताज़ीमी भी दुरुस्त नहीं है इस उम्मत के लिए। अगर होता तो किसको होता, बीवी को होता कि शौहर को करे, लेकिन इसकी इजाज़त भी नहीं मिली तो खुद अल्लाह के रसूल ने अपने लिए नहीं झुककर सलाम करना पसंद किया, झुककर सलाम, तो फिर कौन उसके मुस्ताहिक है दूसरा उम्मत के, कोई नहीं। याद रखिए झुककर सलाम करना कोई अदब नहीं है, झुककर सलाम करना बिल्कुल गलत और गैर शरी और ममनू है, याद रखिए, इसलिए कि ये इस्लाम का पार्ट नहीं है। सलाम के लिए आप कहें अस्सलाम वालेकुम, ठीक है, इशारा, सलाम इशारा कर सकते हैं आप, या इसके अलावा कोई और इशारा जो जिससे वो समझ जाए कि मैं आपको सलाम कर रहा हूँ, और बोले भी साथ में अस्सलाम वालेकुम और वो जवाब दे वालेकुम अस्सलाम, ये दुरुस्त है, लेकिन झुकना सलाम के लिए बिल्कुल दुरुस्त नहीं होगा। किसी ने एक सवाल किया, बहुत से लोग नमाज के बाद सर पर एक हाथ रखकर आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं, क्या ये दुरुस्त है? देखिए बहुत सारे लोगों को मैंने भी देखा है, नमाज होती है, कुछ कुछ मस्जिदों में थाली होता है कि 50% लोग, कुछ मस्जिदों में 20% लोग, कुछ में 10% लोग इसके फॉलोअर्स होते हैं। नमाज होती है एकदम नमाज ख़त्म हुई कि हाथ लगा क्यों हो जाते हैं, और इसका भी एक तरीका है, मैंने एक से पूछा इसका असल तरीका क्या है, तो बोले तरीका ये है कि यहाँ हाथ रखना और ये कोने को ज़मीन पर रखना, ऐसा मतलब नीचे बैठे ना आप जब नमाज के बाद दो जान बोलते हैं आप फोल्ड करके, तो बोले ऐसे नीचे रखना, मतलब ये क्या है, तो पता नहीं बोले ये ऐसा रहता है, बोला ठीक हो सकता है कुछ टेंशन वगैरह ग्राउंड कर रहे हैं, आर्डर कर रहे हैं, रीज़न क्या है, तो हाथ रख के लव ला इलाहा इल्लल्लाह आयतुल कुर्सी शुरू हो जाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आयतुल कुर्सी को सर पर हाथ रख के पढ़ना साबित नहीं। सर दुख रहा है तो आप ये पढ़ सकते हैं बिस्मिल्लाह, तीन बार है ना उस हदीस में, तीन बार हाथ रख के बिस्मिल्लाह पढ़ा जाए, और भी दुआएं जो साबित है वो आप कर सकते हैं, लेकिन आयतुल कुर्सी को ख़ास तौर से सर पर हाथ रख कर पढ़ना ये सुन्नत से साबित नहीं। आप मखसूस जैसा बीमार दिल में एक तकलीफ है आपको, बिस्मिल्लाह मार लग गया आपने, बिस्मिल्लाह ये कर सकते हैं आप, लेकिन ये नमाज के बाद आयतुल कुर्सी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद एक मरतबा अल्लाह अकबर, तीन मरतबा अस्तगफुरुल्लाह पढ़ते, अल्लाहुम्मा अंतस सलाम मिनक सलाम दुआएं पढ़ते, और उसमें आयतुल कुर्सी भी शामिल है, सूरह फलक सूरह नास भी पढ़ते और सूरह इखलास भी पढ़ते, ठीक है, तो आयतल कुर्सी पढ़ते, लेकिन आयतल कुर्सी कभी आपने सर पर हाथ रख के नहीं पढ़ी, या सर पर हाथ रख के हाथ को नीचे रखकर नहीं पढ़ा, तो लिहाजा आयतल कुर्सी को नमाज के बाद खास तौर से सर पर हाथ रखकर पढ़ना ये सुन्नत से साबित नहीं है। याद रखिए इलाज मालेजा एक अलग चीज़ है, इलाज मालेजा कि इसमें जिन हावी है वो है, और मालेज सर पकड़ के आयतल कुर्सी पढ़ता है, ये एक अलग केस है, लेकिन इन जनरल आयतल कुर्सी को इस तरह से हाथ रखकर हर नमाज के बाद पढ़ना दुरुस्त नहीं है। आयतल कुर्सी को हर नमाज के बाद पढ़ना सुन्नत है, लेकिन ऐसा सुन्नत नहीं याद लगा के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने बता दिया ना अल्लाह अकबर अस्तगफुरुल्लाह तीन बार, अल्लाहुम्मा अंतस सलाम और भी दुआएं पढ़ते, फिर अल्लाहु ला इलाहा पढ़ते, उसके बाद सूरह फलक और सूरह नास, कुल अल्लाहु कुल हुज़ुर फलक कुल हुज़ुर रब्बिन नास पढ़ते, और उसके बाद तस्बीहात भी पढ़ते, आप कभी पहले तस्बीहात पढ़ते 33 बार सुभानअल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 33 बार अल्लाह अकबर, फिर कहते ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहु लहुल मुल्कु वलहु अलहम्दु वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, आप ये बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन खास तौर से सर पे हाथ रख के पढ़ना या हाथ नीचे रख के पढ़ना ये सुन्नत से बहरहाल साबित नहीं है। अस्सलाम वालेकुम शेख, शेख मेरा सवाल है कि घर पे यानी दरवाजे पे तख्ती लटकी है जिसे अल्लाह मोहम्मद लिखी हुई, तो ये दुरुस्त है या इसको, तो मैंने कहा जैसे घर पे बोला मैंने कि ये सही नहीं लगता मुझे, यानी सही नहीं लग रहा था इसका, यानी ये दलील नहीं थी, तो बोले आपके यहाँ जो कैलेंडर है यहाँ पर भी इस पर भी आयतें लिखी हुई है, तो फिर ये क्या है, जैसे कैलेंडर होता है हर साल आता है तो उस पर कुरान की आयतें लिखी होती है या हदीसें भी होती है उसके ऊपर, तो इसके नज़र से भाई ने सवाल किया कि जो घर के बाहर लोग अल्लाह और मोहम्मद की तख्तियाँ लगाते क्या दुरुस्त है? तो देखिए अल्लाह से और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज़्यादा मोहब्बत सहाबा ने की है, इससे ज़्यादा मोहब्बत दुनिया में उनसे कोई नहीं कर सकता, इतनी मोहब्बत की कि उनके हर हुक्म पर अपनी जान देना मामूली समझा, उनके हुक्म पर अपनी मालो दौलत छोड़ने को बिल्कुल आम समझा, बिल्कुल जब बोला और उन्होंने दे दिया, एक हुक्म पर अपनी मालो दौलत को इस्लाम की राह में लुटा देना यह उनका शैवा और उनका शार और पहचान थी, खुद ना खाना और नबी के हुक्म पर दूसरों को खिलाना यह उनकी आदतें मुबारक थी, उन सहाबा वो जमात थी, तो वो जमात जितनी मोहब्बत अल्लाह से रसूल से करती थी उतनी मोहब्बत किसी को नहीं हो सकती, उन्होंने कभी नबी की मोहब्बत में या रब की मोहब्बत में ऐसे तोगरे या तख्तियाँ अपने घर में नहीं लगाई। हाँ अगर कोई आयतें वगैरह आप लिखते हैं
تاکہ اس کا کوئی معنی ہے. جیسا مسجد ہے تو مسجد سے متعلق اس کے ادب کی آیتیں ہیں. مسجد سنبھالنا کن کا کام ہے؟ قرآن نے کیسا حکم دیا کہ مسجد سنبھالنا ان کا کام ہے جو تقویٰ رکھتے ہیں اللہ روز آخرت پر ایمان رکھنے والے لوگوں کا کام. تو وہ لگانا وہ ڈینوٹ کرتا ہے کہ کسی ایک مقصد کے تحت آیت ہے جس کو پڑھ کر لوگ سمجھے کہ مسجد اس کا تقدس کیا ہے, اس کو سنبھالیں گا کون, اس کا متولی کون ہوگا, اس کی اہمیت کیا. سمجھ رہا؟ یہ ایک الگ چیز ہے. لیکن جسٹ جس کو بولیں گے خوبصورتی کے لیے یا باعث برکت کے لیے وہ اللہ اور وہ تختیاں اور توغرے لگائے جاتے ہیں, یاد رکھیے درست نہیں ہے. بلکہ کبھی تو اتنے کیلیگرافک فارم میں ہوتے ہیں کہ پڑھے بھی نہیں جاتے ہیں. عام آدمی بھی کیا جو جانکار ہے گیس کر سکتا ہے وہ اندازے سے کہ یہ تو یہ آیت یہ ہوں گی, ایگزیکٹلی اس کو بولیے ایک ہی غلط نہیں پڑھ سکتا ہے, ایسا لکھتے ہیں, تو یہ درست نہیں ہے. تو لہٰذا اللہ اور اس کا رسول اگر کوئی محبت سے لٹکا رہا ہے یا برکت کی نیت سے تو نہ محبت کی علامت ہے, چونکہ نہ صحابہ نے ہی کام کیا نہ تابعین نے, اور نہ ہی یہ اس طرح سے برکت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے جس طرح سے لوگ کر رہے ہیں. تو میں یہ کہوں گا احتیاطی پہلو یہ کہ آپ نہ لگائیں, یہ زیادہ بہتر ہے, چونکہ یہ عمل صحابہ سے ان سے نہیں ملتا ہے. لیکن ایسے کچھ مقامات ہو سکتے ہیں یا ایسی کچھ جگہیں جہاں یاد دلانے کے لیے, جیسے میں نے کہا نا جیسے مسجدیں ہو سکتی ہیں یاد دہانی کے لیے, جیسے لگایا جاتا لکھ کر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ٹھیک, تو یاد دہانی کے لیے تاکہ کلمہ ہے توحید کے ماننے والا, یہ مسجد اللہ کا گھر ہے, کوئی وزٹر آ سکتا ہے تو ہم بتا سکتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کا کیا معنی ہے, نو مسلم غیر مسلم آ سکتا ہے, یہ ایک الگ شکل ہے. لیکن جس طرح سے ہمارے پاس برکت کے لیے خیر آنے کے لیے فلاں فلاں کرتے ہیں, ایسا طریقہ صحابہ نے بہرحال کبھی نہیں اپنایا. تو لہٰذا اوائڈ کرنا بچنا درست بہتر ہے, ورنہ آج یہ لگائیں گے پھر کل ایک توغرا پھر ایک کل ایک تختی پھر یہ آ جائیں گا پھر وہ چاروں خلیفہ آ جائیں گے پھر یہ آ جائیں گے پھر اشرف مبشر آ جائیں گے پھر بدر کے صحابی آ جائیں گے پھر فلاں, اور پھر بہت مشکل ہو جائیں گے. یاد رکھیں ٹھیک ہے, پھر اس زمانے سے اولیاء پیر فقیر ولی یہاں تک کے لوگ آ جائیں گے, دادا نانا آخری سمجھو اس میں ایڈ ہو جائیں گے, مشکل ہوں گا. بہرحال احتیاط یہ ہے پہلو کہ نہ کیا جائے, زیادہ ان شاء اللہ سے بہتر ہوں گا. السلام علیکم. پھر یہ پوچھنے کا تھا کہ یہ جو رات میں جو اذکار ہے سونے سے پہلے, تو یہ سوتے وقت کرنے پر تو ایک دم نیند بہت گہری آ جاتی ہے, تو کیا اس سے آدھا ایک گھنٹہ پہلے یہ دعائیں پڑھ سکتے ہیں ہم؟ کیونکہ وہ کالج کے اسٹوڈنٹ آخر میں جب تک نیند نہیں آئی جب تک پڑھتے رہتے کالج کا, پھر نیند آتی جاتی ہے. اس لیے بھائی نے سوال کیا, کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ ذکر اذکار جو سونے سے پہلے پڑھنا ہے ہم آدھا ایک گھنٹہ پہلے پڑھ لیں اور پھر اس کے بعد سوئیں؟ دیکھیے, ہونا تو یہ چاہیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ بستر پر لیٹنے کے بعد اذکار کرتے تھے, ایڈوانس نہیں کرتے تھے, عشاء کے بعد نہیں پڑھ لیتے تھے, حالانکہ آپ عشاء کے بعد سونا پسند کرتے تھے, مغرب کے بعد کھانا کھا لیتے تھے, ایڈوانس نہیں کرتے تھے, مطلب پہلے سے نہیں کرتے تھے لیٹنے کے بعد. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ آتا ہے آپ سونے سے پہلے کفر سے برات کے لیے سورہ کافرون پڑھتے, اسی طرح اللہ کی حمد و ثنا کے لیے سبحان اللذی والے جو سورت نسات پوری پڑھا کرتے تھے, بہت لمبی لمبی صورتیں ہیں وہ بھی پڑھا کرتے تھے, پوری سبحان اللذی جو چالو ہوتی ہے وہ صورت سات ہیں وہ پوری سات پڑھا کرتے تھے, یہ بھی آپ کی عادت آتی ہے. بہرحال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بہت سارے اذکار کا تعلق ہمیں ملتا ہے, لیکن ہمارے لیے وہ کوئی وہ نہیں واجب کہ ہم بھی کریں پورے سات سورے پڑھیں, لیکن بولنے کا مقصد یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیٹنے کے بعد. اسی طرح جب آپ صبح نیند سے اٹھتے تو اٹھتے اٹھتے نیند سے اٹھنے کی دعائیں, اور اس کے بعد فوراً اٹھتے گھر سے باہر نکل گئے اور پھر سورہ آل عمران کی آخری دس آیتیں پڑھتے, تو میں یہ کہوں گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیٹنے کے بعد پڑھتے ہیں, یا کم از کم آپ یہ کیجیے کہ جب آپ بیڈ پر بیٹھ رہے ہیں لیٹنے سے پہلے بیٹھے ہوئے ہیں یا آپ لیٹ چکے تو پڑھ کر ہو, ایسا نہ ہو کہ آپ ایک دو گھنٹے پہلے پڑھ لے پھر اپنا ریڈنگ بکس وغیرہ پڑھے اور پھر نیند آتے سو جائے. بلکہ کوشش یہ کریں سونے سے پہلے یا تو بیڈ پر لیٹے لیٹے بھی آپ ذکر کر سکتے ہیں, لیٹ کے ذکر کرنے کی کوئی ممانعت نہیں. بہت سارے لوگ بولتے ہیں ہاں اللہ کا ذکر قرآن لیٹ کے پڑھ رہے, کوئی ممانعت نہیں. بلکہ قرآن نے تو مومنوں کے تعلق سے کہا الذین یذکرون اللہ قیاما, یہ اللہ کا ذکر کرتے کھڑے سے وقعودا اور بیٹھے سے, والا جنوب ہی اور اپنی کروٹوں لیٹ کر اللہ کا ذکر کرتے ہیں, آپ بالکل کر سکتے ہیں لیٹ کر ذکر, کوئی مسئلہ نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا گیا آپ مائی عائشہ رضی اللہ کے مانڈی پر لیٹے تھے اور لیٹے لیٹے آپ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے, یہ بالکل ثابت ہے. تو لہٰذا لیٹ کر ذکر میں کوئی خبات نہیں, تو آپ لیٹ جائیے یا بستر پر بیٹھے ہوئے کم از کم بیٹھے ہیں بیٹھ کر آپ پڑھ رہے ہیں پھر آپ لیٹ رہے ہیں, یا پھر لیٹ جائیے اور لیٹ کر پھر وہ تسبیحات یا وہ چیزیں پڑھیں اور پھر اس کے بعد سوئیں, یہ زیادہ ان شاء اللہ سے بہتر ہوں گا. بہ نسبت ایک گھنٹہ یا پرائر آپ پڑھ لیں, ہو سکتا ہے پھر آپ دو گھنٹے جاگ لیں تین گھنٹے جاگ لیں, ہو سکتا ہے ساری رات پڑھ لیں, تو بیٹر یہ ہے کہ آپ سونے سے پہلے کریں وہ زیادہ بہتر ہے اور سنت سے یہ بات ملتی بھی ہے. السلام علیکم. فیض بھائی, کئی بار حکیم لوگ جو ہے وہ کئی بار ناڑی پکڑ کے یا پھر ہاتھوں میں ہاتھ پکڑ کے بیماری کا یا کچھ جو ان کو تکلیف ہے وہ معلوم کرتے ہیں اور وہ بتاتے ہیں, اور کئی مرتبہ ان کے پاس میں کچھ موکل ہوتے ہیں جیسے اس سے علاج کرتے ہیں, کیا وہ درست ہے؟ یا پھر آپ کیا بولے ناڑی؟ ہاں ناڑی اور ہاتھ پکڑتے, کئی بار ناڑی پکڑتے ہیں یا تو پھر ہاتھ میں ہاتھ لے کے خود سے بیماری بتاتے ہیں. بھائی نے سوال کیا, کچھ حکیم ہوتے ہیں جو ہاتھ پکڑتے ہیں یا مطلب آپ کی پلس جو بولتے ہیں ناڑی پکڑتے ہیں کچھ لگاتے ہیں اور پھر آپ کی بیماری
کی تشخیص کر دیتے ہیں کہ ایسی ایسی بیماری ہے، اور کچھ بولتے ہیں کہ موکل کے ذریعے کام کرتے ہیں۔ تو دیکھیں، پہلی چیز، اگر کوئی حکیم، اور ایسے علم نالج میں نے دیکھا ہوں، اس کے تعلق سے میں نے کچھ مطالعہ کیوں پڑھا ہوں، ایسا نالج دنیا میں تھا اور آج بھی ہے، جہاں لوگ آپ کی پلس ریٹ سے بتا دیں گے کہ آپ کے کس اعضاء میں کیا تکلیف ہے، یہ جادو سے یا کہانت سے وہ نہیں کرتے ہیں، یہ ایک علم ہے، پورا یاد رکھے، ایک شعبہ ہے، ٹھیک ہے۔ جس کی ایک چھوٹی سی مثال میں دے سکتا ہوں، جدید ڈاکٹرز بھی یہ کرتے ہیں، ماڈرن ڈاکٹرز بھی کرتے ہیں، جدید ڈاکٹرز، جبکہ یہ لوگ تو کوئی کہانت نہیں کرتے نا، حکیم پہ الزام لگ سکتا ہے بھائی کچھ بھی کرتے ہیں، کہانت کرتے پڑتے، لیکن ڈاکٹرز پہ تو نہیں لگتا ہے۔ جدید ڈاکٹرز بھی، اگر کوئی ایک عام عورت ہے، اس کی پلس، اور ایک پریگننٹ عورت ہے، اس کی پلس میں فرق ہے، پلس ہی بتا دے رہی تو، ارے سمجھ رہا، تو یہ فرق کیسے ہوا، اس کا پلس الگ چل رہی تھی، اس کی دھڑکنیں الگ تھی، سمجھ رہا ہے بات کو۔ تو لہٰذا اس کا ایک مثال جیتی جاتی تو یہاں بھی مل رہی۔ تو ایسے فن کے ماہر لوگ ہوتے تھے، اور آج ہی میں نے کچھ دیکھے ہیں، جو بغیر ان جن شیاطینوں کی مدد کے آپ کے نفس بولتے یا جو بھی بہرحال ناڑی بولتے ہیں وہ لوگ پکڑنا، اس سے اندازہ لگا لیتے ہیں، یا گیس، یہ 100% ایکوریٹ نہیں ہوتے، وہ بھی یاد رکھے، گیس کر لیتے ہیں کہ آپ کی فلاں اعضاء میں کمزوری نظر آ رہی ہے، ہارٹ میں کمزوری نظر آ رہی ہے، یا اس علاج کی آپ کو ضرورت ہے، یا اوور آل آپ میں کوئی ویکنیس ڈیولپ ہو رہی ہے، یا فلاں ہے فلاں ہے فلاں۔ تو یہ ایک علم ہے، علم کی بنیاد پہ اگر یہ ہے تو یہ بالکل درست ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں، اور ایسے لوگ میں نے دیکھے جن کو ایسا علم نالج ہوتا ہے، یاد رکھیں۔ سیکنڈ، اگر وہ کہانت کے ذریعے کر رہا ہے تو ایسے لوگوں سے علاج کرانا پھر جائز نہیں ہے، ہمارے حرام ہے، کہانت، چونکہ آپ نے فرمایا جو عراف یا کاہن کے پاس جائے اور اس سے سوال کرے، اس کی 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی، اور اس سے سوال کرے اور بولے ہاں، تصدیق بھی کر لے، تو اس نے تو کفر کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو، سمجھ رہا بات۔ تو لہٰذا اگر وہ کاہن ہے، وہ بول رہا ہے میں بس موکل ہے، مطلب کاہن ہے، آپ نے علاج کروا سکتے، لیکن اگر اس کے پاس نالج ہے، مطلب اس فیلڈ کا، جس کو بولتے ہیں کہ وہ آپ کی نفس پکڑ کر ہارٹ بیٹ سے، ہارٹ ریٹ سے، صرف یہ لگا کر پہچان سکتا ہے، جو کہ ایک بہت بڑا فن ہے، یاد رکھیے فن ہے، تو یہ تو ایک فن ہونا ایک الگ چیز ہے، ایک الگ شکل ہے۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہے، وہ موکل ہے، بول رہا ہے فلاں ہے، میں ایک الگ طریقے سے کرتا اور فلاں ہے، تو پھر ذرا احتیاط کیجئے، چونکہ یہاں بہت ہائی چانسز ہے کہ وہ کریں۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں آپ کے ناخن سے وہ کرتے ہیں، ہے نا، دبا کے دیکھتے ہیں، یہ بھی اگر فن ہے، نالج ہے، تو درست۔ جیسا کہ مثال کے طور پر ناخن آپ دیکھیں، جن کے اندر خون کی کمی ہوتی ہے، ناخن ریڈ نہیں ہوتا ہے، ان کا ناخن وائٹ ہوتا ہے، آپ ایسے دبائیے اور چھوڑیے، آپ وائٹ ہوتے ایک دم ریڈ ہو جاتا ہے آپ کا ناخن جنرل، لیکن جو بیمار ہے اس کا ناخن ریڈ نہیں ہوگا، خون کی کمی ہے، ہے نا، آئرن کم ہے اس کے پاس، باقی لوگوں کے چمکتے، بہت سے لوگ دیکھ کے بولتے ہیں ماشاء اللہ اتنے لال آپ کے ناخن ہیں، خون آپ کے اچھا ہے، کمی نہیں، سمجھے آپ۔ تو اب کیا آپ بولیں گے، ارے اس کو کیسا پتا چلا خون اچھا ہے، سم تھنگ بالکل ویژول ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، دیکھ کر پہچان سکتے ہیں کہ ہاں بلڈ اس کا سرکولیشن اچھا ہے، سمجھ رہے آپ بات کو۔ تو یہ تو ایک نالج ہے، جو ایک علم ہے، لیکن اگر وہ بڑا ایسا دبانے کے بعد میں کوئی دکھتا اندر کچھ تو بھی، اور معلوم ہو جاتا تھا، دس از پرابلم، یہ پرابلم ہے، یہ کاہن عراف ہے یا شعبدے باز ہیں، جادوگر ہیں، ان سے بچنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو میں یہ کہوں گا، اگر یہ نالج ہے، علم ہے، تو علاج کرانے میں حرج نہیں، لیکن اگر یہ شعبدے بازی اور موکل اور جن اور شیاطین کے ذریعے، چاہے وہ ایمان ہونے والے ہونے کا دعویٰ کرے یا جیسے بھی ہے، آپ علاج نہ کرائے، اس لیے کہ اس میں بہت ہائی چانسز ہے کہ آپ غلط راستے پہ چل جائیں گے، لہٰذا اس کی ممانعت ہے، اور ویسے بھی کاہن اور عراف اور ان کے پاس جانے سے شریعت نے ہمیں روکا ہے۔ تو نالج ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ احتیاط کرے زیادہ بہتر ان شاء اللہ۔ کسی نے ایک سوال کیا ہے کہ سوال یہ ہے کہ ہمارے روم مالک کی ایک بہن ہمارے شوہر کی بہت تعریف کر رہی ہے، اور ہمارا شک بڑھ رہا ہے، اور وہ ہمارے شوہر کے سامنے دوپٹہ، لباس، یہ سب صحیح نہیں رکھتی، تو ہمارے شوہر سے ملنے کی اور بات کرنے کی بہانے ڈھونڈتی ہے۔ مطلب جنہوں نے اس کو واپس انگلش میں لکھا ہے، انہوں نے اس کو شارٹ کیا ہے، مکمل نہیں، چونکہ میں نے دیکھا مکمل کافی بڑا تھا، یہ ورڈ ٹو ورڈ نہیں ہے، لیکن اس کا میننگ وہی ہے، بات کرنے کے بہانے ڈھونڈتی ایکسیٹرا، یہ معاملے میں کیا کرنا ہے، ہم کہاں جائے رہنے، جہاں ایسی عورتیں نہیں رہتی، ان کا ہی بولنا ہے کہ وہ جہاں رہ رہے ہیں، جو گھر میں رہ رہے ہیں، اس گھر میں جو گھر کے مالک کی بہن ہے، وہ جو ہے ان کے شوہر پر عام زبان میں کہیں تو ڈورے ڈال رہی ہیں، تو اس کا کیا حل ہو سکتا ہے۔ تو دیکھیے، سب سے پہلی چیز تو یہ کہ اس کی دو شکلیں ہو سکتی ہیں، پہلی شکل یہ کہ وہ عورت جو آپ کے مالک کی، روم مالک کی بہن ہے، وہ مکمل معصوم ہو، اور اس کا لباس اور وہ طریقہ سب کے ساتھ ہی ویسا رہتا ہوں، چونکہ آج میں نے جدید دور کی ایک سب سے بڑی برائی یہ دیکھی ہے کہ عورت کسی سے پردہ نہیں کرتی ہے،
और साथ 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 सारे ही मर्दों के साथ उसका कॉमन बर्ताव होता है जैसा उसके शौहर के साथ होता है, इतना कॉमन। समझ रहे हैं बात को? ये मॉडर्न दुनिया का सबसे बड़ी बुराई है कि एक औरत जैसे शौहर के साथ मजाक करेंगे आम पड़ोसी के साथ भी करती है। मतलब समझ रहे हैं, वो समझते हैं कि ये जिंदगी, जबकि ये बात वो समझ नहीं रहे कि जब एक औरत ऐसी बात करेंगे तो मर्द की सोच कहीं और जाती है। इसलिए कुरान ने कहा कि औरत किसी गैर महरम मर्द से बात कर सकती है, उसकी आवाज़ पर्दा नहीं है। लेकिन इस चीज़ का तो पर्दा है कि जब आवाज़ बात करेंगी तो आवाज़ में नरमी ना हो, लचक ना हो, बल्कि सीधी जो बोलते हैं ना एकदम खड़ी जबान में बात करें, ठीक है, लचक ना हो। ये लचक कुरान कह रहा हो सकता बीमारी पैदा करने की वजह बन जाए, बीमारी से मुराद दूसरे ख्याल डेवलप हो जाए। लेकिन आज जदीद दौर में मैंने देखा है कि औरतों का और ख़ास तौर से गली कूचों में, खोलियों में, छोटे गलियों में, जो बड़े शहराओं से हटकर होती है रास्ते, यहाँ तो ऐसा हो गया गली वाले पूरे महरम हो जाते हैं उनके, औरतें बाहर बैठी है पूरी की पूरी, कभी कोई नया आदमी आया तो थोड़ा अंदर सरक जाते, बाकी महल्ले के पुराने बच्चे आ रहे तो बैठे वैसे हो ऐसा कोई, अरे नया छुप गया, दाढ़ी वाला आ गया तो छुप गए, बाकी लोगों के सामने बैठे रहती है, वो समझती दाढ़ी वालों से पर्दा और नए लोगों से, बाकी पूरे महल्ले वालों से इस्लाम में पर्दा नहीं, फिर ये खोली से, ये कमरे से वो कमरा वहाँ जाती। तो अगर ये औरत उसी किस्म की औरत है तो इसके लिए कॉमन चीज़ है, तो आप इससे डर मत रखिए, बल्कि शौहर से कहिए कि ऐसी औरतों को अंदर ना आने दे, और आप उनसे कहिए कि बाजी अगर वो बुरा ना माने तो, मैं को बाजी बोल रही, औरतों बड़ा मसला रहता, बाजी मत बोलो जी हमको, 2 घंटे छोटे तुमसे पूरे 2 घंटे, 2 आवर्स में भी औरतें छोटी होती है, ठीक है, तो बाजी नहीं मतलब वो सीरियस पर है। बहरहाल जो अच्छे अल्फाज हो सकते हैं बोलने के, क्योंकि बाजी भी ऑफेंसिव होता है कभी कभार औरतों के लिए, तो जो बेहतर अल्फाज होते हैं उन अल्फाज में कही कि आप प्लीज़ जो ऐसे ना आया करें, ठीक नहीं दिखता। या फिर आप ये करें कि माशाल्लाह आप इतने अखलाक वाली खातों ने, इतनी अच्छी खातों ने फुलाएं, फिर आप ऐसा क्यों नहीं करती। इसलाह के 2 तरीके हो सकते हैं, एक तो ये वो करके इसलाह डायरेक्ट, और एक ये कि बड़ापन देकर फिर उनको बात बताई जाए छोटी छोटी, ठीक है। तो लिहाजा एक तो उनका ये मामूल सबके साथ होगा, अगर सबके साथ वो ऐसा रहती है तो उसकी तो मुकम्मल इसलाह की ज़रूरत है, इसलिए कि सबके साथ, लेकिन वो सबके साथ ऐसा नहीं रहती है और आपके शौहर के आने के बाद बहाने ढूंढती है, तारीफ़ करती है और इस तरह से अमल कर रही है, तो मैं यही कहूँगा कि आप अपने शौहर को कहिए कि वो अवॉइड करे उसको। एक तो आप अवॉइड करें, हो सकता है आप कमरे में ना आए लेकिन बाहर मिल जाए, कॉमन आपका अगर समझ लीजिए होता है ना घर बाड़े जिसको बोलते हैं, रूम्स होते हैं और कॉमन बाथरूम्स होते हैं, टॉयलेट्स होते हैं, ऐसा कुछ सिस्टम होता है, तो अगर वैसा है तो बाहर निकल के वो करती है, तो आपके शौहर का भी यहाँ काम है कि आप कहे कि उनसे एहतियात करें। और अगर शौहर सिर्फ एक बार कह दे ना बाजी आप यहाँ मत आया करो तो मामला ख़त्म हो जाता है, पूरे शकूक शुभात एक झटके में ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है, मतलब उसकी पूरी की कराई मेहनत अगर की होंगी उसने तो वो फिनिश हो जाती है इसी वक्त, कि एक बार आपके शौहर बोल दे कि बाजी, छोटी बहन, और इस तरह से अल्फा अदा करते सिस्टर, तो मामला पूरा इंशाल्लाह फिनिश हो जाता, उधर जितने बने हुए किले टूट जाते और इधर के चांसेस भी ख़त्म हो जाते हैं। तो ये एक तरीका है। दूसरा ये कि ना शोहर मान रहे हैं ना वो मान रही है, तो फिर मैं आपसे फ़ौरन कहूँगा घर आपका चेंज कर दे। लेकिन मसला ये है कि उधर भी एक बहन या कोई मिल गई तो फिर क्या करेंगे, बेटर ये है कि वो होता है ना कभी कभार कि घोड़े को अगर वो साइड में लगा दिया जाए तो सीधा ही चलेगा, फिर खुला छोड़ा जाए तो इधर उधर देखता है फिर, ठीक। तो प्रॉब्लम अगर उतना ही सीरियस है तो फिर कुछ ना कुछ आपको करना पड़ेगा ऐसा अपने शौहर के साथ कि वो ऐसा कोई हरकत ना करें। चूँकि क्या होता है, देखिए औरतों के मुकाबले में, चूँकि औरतों के निकाह के बाद कोई चांस नहीं है उनका, ख़त्म हो गया, तलाक होंगी तो एक दूसरा निकाह होगा। मर्दों को चूँकि शरीयत ने छूट दिया तो औरतों की डर और फिक्र बिल्कुल वाजिब होती है, बिल्कुल कि तो दूसरा निकाह कर सकता है और इस तरह की चीज़ें होती हैं, और ऐसी औरतें अमूमन अच्छे खासे घरों को ख़राब कर देती, चूँकि ये कोई शराफत और शरीयत के मुताबिक आई हुई नहीं होती है, ये जिस तरीके से आ रही है तरीका इतना घटिया होता है दुनियावी, जो उस चीज़ के ख़त्म होने पर तरीका, मतलब समझे ना, एक इंसान किसी की जिस्मानी खूबसूरती से अट्रैक्ट होता है ना, जिस्मानी खूबसूरती ख़त्म हुई उसकी मोहब्बत ख़त्म हो जाती है, लेकिन जो दीनी बुनियाद पे होता है ना, तो एक औरत बीमार भी हो जाए, शौहर बीमार हो तो कहता है ये मेरी ज़िम्मेदारी है, ये मेरी ज़िम्मेदारी है, मेरी शरीक है, लाइफ पार्टनर है, अब ये चाहे जो भी हो जिस भी हालत में, मेरा काम है इसका ख्याल रखना। तो बहरहाल ये डिपेंड है, तो आप अपने शौहर से बात करें कि या तो आप थोड़ा सा उनको छोटे बन के या बड़ा बन के अच्छे से इस्लाह करें, या फिर अपने शौहर से आप कहिए कि थोड़ा सा आप एहतियात करें, इसलिए कि ये इस तरह से कर रही है और ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। तीसरा ये हो सकता है कि वो भी ना हो तो आप घर चेंज कर दें, मतलब शौहर तो ठीक है बोल रहे हैं, लेकिन वो बोल रहा है वो घर मालिक की बहन है, आ जा रही, मैं क्या करूँ उसको, बार बार ऐसा कर रही है, तो बेटर ये होगा कि फिर आप ऐसी जगह जाएँ जहाँ घर मालिक को छोटी बहन है या बहनें ना हो, या हो तो शादीशुदा हो सारी, और बेटियाँ हों तो बहुत छोटी हो या बिल्कुल शादीशुदा हो, मतलब बूढ़े लोग जैसे होते हैं, ताकि ये सब मसाइल, और मैंने देखा है छोटे छोटे इलाकों में ये मसाइल बहुत शिद्दत के साथ बढ़ते हैं,
اور ہوتا یہ کہ اکنامیکل کنڈیشن اتنے اچھے نہیں ہونے کی وجہ سے وہ جب ایسا کچھ مسئلہ ہوتا ہے تو پہلی بیوی کو ہاتھی دھونا پڑتا ہے شوہر سے اپنے اور وہ دوسری کے ساتھ رہتا. اگر یہ معاملہ بیلنسڈ ہو, شریعت کے مطابق ہو, ساری چیزیں ہوں تو بہرحال ایک الگ چیز ہے, لیکن بہت ساری بار ایک سوشل ایشوز ہوتے ہیں جس کو ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے, سوشیو اکنامیکل ایشوز, جس کی وجہ سے بہت ساری بار لوگ بہت سارے عمل نہیں کر پاتے یا کرتے ہیں تو وہ ایک رانگ ڈائریکشن میں ہوتا ہے پورا معاملہ, جس کی وجہ سے پورا اسلام اور دین اور شریعت اور مسلمان بدنام ہوتے ہیں. لہٰذا میں یہی کہوں گا کہ آپ ان کو سمجھائیں بڑے ہو کر اچھے انداز سے, ان کو بڑا مت کیجیے, باجی مت بولی, اچھے انداز سے پہلا. سیکنڈ, اپنے شوہر کو سمجھائیں کہ اس کا وہ عمل درست نہیں ہے, یا ہو سکتا پھر وہ سب کے ساتھ ہی ویسا رہتی ہوں گی تو پھر اس میں کوئی میں سمجھتا وہ نہیں ہے, اس کی جنرل اصلاح کیجیے کہ اسلام بولتا ہے ایسا رہو, پردے میں رہو, یہ تو ہوتا ہے بہت سی بار, میں نے کہا جنرلی گلیوں میں یہ سب ہوتا ہے, پھر جنرل اصلاح کیجیے, وہ خاص آپ کے شوہر کے لیے نہیں بلکہ یہ. اور بہرحال یہ چند باتیں تھیں جو میرا ایک سلوشن کے طور پر میں آپ کو دے سکتا ہوں. السلام علیکم. فیض بھائی, کچھ لوگوں کا معمولی ہوتا ہے کہ کچھ بھی ہوتا ہے, نظر بد ہے یا پھر کوئی سائیکولوجیکل پرابلم ہے یا جادو وغیرہ, تو اس کے علاوہ اور بخار بھی آ جاتا ہے, تو پہلے کوئی بابا وغیرہ کے پاس جاتے ہو, اس میں بھی دو کیٹیگری ہوتی ہے کہ تو پیسے لے کر کرتے ٹریٹمنٹ ایک فری آف کاسٹ کرتے, اور اس میں مطلب اور کچھ ہے تو ایسے ہوتے کہ نہیں ایسا کر دو یا ڈونیشن بول کے کر دو, مطلب لیتے ہی ہے پیسے, اور ان کا ایسا تھا ہر چیز دواخانے میں جانے کے پہلے بھی ہو اور ان کو اپوز کرے تو بولے نہیں یہ بھی قرآن اور حدیث کے مطابق ہی ہے, اس میں بھی بہت سے مطلب ایشوز ہوتے ہیں جیسے پردے کی اس کے پابندی نہیں ہو پاتی ہے, تو اس پہ تھوڑی روشنی ڈالیں. بھائی نے ایک سوال کیا کہ بہت سارے لوگ جیسے بیمار ہوتے ہیں, کچھ بھی ہوتا ہے, کھانسی بخار زکام بھی ہوتا ہے, تو فوراً باباؤں کے پاس بھاگ جاتے ہیں, پھر باباؤں میں دو کیٹیگری, ایک پیسے والے ایک فری کرتے ہیں, ٹھیک, اور پھر وہ علاج کرواتے ہیں, پھر پردے کے بہت سارے ایشوز آتے ہیں, تو ہم کیا کریں؟ دیکھیے, سب سے پہلے جو ہی آپ بیمار ہو یا خدشہ ہو بیماری کا, سب سے پہلے ڈھونڈیں کہ قرآن حدیث میں اس کا کیا طریقہ علاج کا, فرسٹ اسٹیپ, سمجھ رہے بات کو, فرسٹ ہے جو باتیں ثابت شدہ ہے, بہت سارے علاج, ایسا بیماری اور اسلام میرا پورا ایک لیکچر ہے, اس میں میں نے بہت سارے علاج جو آپ سے ثابت ہے وہ بتایا, اس میں احتیاطی تدابیر کے تعلق سے آج کا لیکچر پورا تھا ہمارا, احتیاط کیا کرے, ٹھیک ہے, تو بہرحال سب سے پہلے وہ کرے جو کتاب اور سنت سے ثابت ہے, پھر وہ کرے جو ہیومن ایبلٹیز پہ یا کوششوں پہ ہو سکتا ہے, جیسا کہ دوا کھانا, دوا خانے جانا, علاج کے لیے کہیں جانا, یہ پہلے اللہ سے رجوع ہوئے, دوسرا جو کچھ دنیاوی تدبیریں کوشش ہو سکتی وہ کی, ٹھیک ہے, یہ شامل ہے. اب ہمارے پاس ایک مسئلہ کیا ہے, دواخانہ بھی رہا ایک طرف, ہمارے پاس کیا ہوتا ہے ماڈرن, یہاں سمجھیے شہروں میں سب سے پہلے دواخانہ, ٹھیک ہے, اس کے بعد دوا وغیرہ باقی ساری چیزیں, پھر آخر اسلام کیا بولتا ہے. گاؤں کا حال یہ ہے کہ سب سے پہلے بابا اور بابا کے بعد باقی سب دیکھیں گے, پھر دکھائیں گے اسلام کیا بولتا ہے, سب سے پہلے دین کیا بولتا ہے, ذکر اذکار فلاں فلاں چیزیں, علاج کا طریقہ, پھر جو کچھ کوششوں میں, پھر ڈاکٹر کے پاس جانا, حکیم کے پاس جانا, وید کے پاس جانا اور علاج کروانا, یہ سیکنڈ ہے. سمجھ رہے بات کو, اس چیز کو ہم ذہن میں رکھیں. اب رہا مسئلہ یہ اسلام کے مطابق کراتے نہیں, کچھ ہوا کہ چلے گئے بابا کے پاس, پھر بابا میں دو کیٹیگری آپ بولے فری اور بغیر پیسے والے, میں ایسا نہیں مانتا فری اور جو ہے پیسے والے, ایک وہ جو سیدھے مانگ کے لیے تو اور ایک جو گھما کے لاتے, بات ایٹ دا اینڈ سیم ہوتی ہے, جیسے ایک بول رہے کہ 1000 روپے دے دیجیے میں علاج کر دوں گا, اور ایک بولتے میں تو کچھ نہیں لیتا, وہ ڈبے میں ڈال دو جاتے جو بھی ڈالنا ہے اللہ کے لیے, بس وہ ہے ایک, وہ ہے ایک, وہ ہے جو لے لیتے سیدھے, اور ایک وہ ہے کہ وہ میری میڈیکل سے لینا, جبکہ یہ چیز وہاں جو ہے 8 آنے ملتے ہیں, یہاں جو ہے 8 روپے ملتے ہیں, لیکن وہاں سے لینے لگاتے ہیں. تو بہرحال الگ الگ ٹیکنیکس ہوتی ہیں, کوئی فری نہیں کرتا یاد رکھیے. تو بہرحال یہ کرتے ہیں, اگر اس میں شریعت کے مطابق, مطلب سمجھ لیجیے یہ بابا ڈاکٹر ہے یا حکیم ہے تو ایک الگ بات, اگر ان کو بابا بولا جاتا ہے صرف, ٹھیک, کیونکہ لفظ کو غلط نہیں, بابا بڑے رسپیکٹفل, باپ کو بھی بولتے ہیں بابا عربی میں, ٹھیک, تو وہ تو ایک الگ چیز ہے, لیکن یہ بابا بولے تو وہ بابا ہے جو بریکٹ کے اندر آتا ہے ہمارے پاس, ٹھیک ہے, ایک بابا پکڑا گیا تو سمجھ جائیے اب یہ کون سا بابا رہتا, ٹھیک, تو یہ اگر معاملہ ہے تو میں سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ آپ قرآن حدیث سے علاج کروائیں, پھر جو کچھ کوشش ہوتی دنیاوی وہ کریں, لیکن ان باباؤں کے پاس جانا, پھر یہ جو علاج کے طریقے بتاتے ہیں غیر شرعی ہوتے ہیں, میں نے تو کہیں عجیب و غریب طریقے دیکھے ہیں, راتوں کو بلاتے ہیں خواتین کو, پردہ اتارنے لگاتے ہیں, بولتے نہیں وہ علاج کے لیے ضروری ہے, ڈاکٹر کو بتاتے نہیں اتارتے کیا, اسکیننگ مشین میں گئے تو نہیں اتارتے کیا, ایم آر آئی کے لیے نہیں کرتے کیا, تو بھائی تو کون سا ایم آر آئی کر رہا, تیرے پاس کیا ایسی ٹیکنالوجی جہاں اس کو برقع اتارنے کی ضرورت ہے, لیکن وہ سارے ایسی فالتو باتیں کرتے ہیں اور غیر شرعی چیزیں انوالو ہوتی ہیں, شیاطین کی مدد لی جاتی ہے. تو میں کہوں گا دیکھیے, سب سے پہلے قرآن حدیث سے علاج کروائیں, اگر روحانی کوئی تکلیف ہے, جسمانی کوئی ہے تو ٹھیک ہے, مطلب سائیکولوجیکلی ہے جس کو بولیں گے, نفسیات جس, اور اگر نفسیات نہیں ہے, فزیکل کچھ ہے, تو آپ اللہ سے دعا کریں اور پھر فوراً ڈاکٹر کے پاس رجوع کریں. آپ جس علاقے میں ہوتے ڈاکٹرس نہیں ہوتے ہیں, وید بابا جی جس کو بولتے ہیں جو بھی وہ کرتے, تو وہاں جائیے, لیکن یہ علاج جو ہے حرام نہ ہو, غیر شرعی نہ ہو,
ٹھیک ہے, اسلام نے نہیں بتایا کہ علاج کا طریقہ یہ ہے, لیکن غیر شرعی نہ ہو, مطلب حرام چیزیں استعمال نہ ہوں, غیر شرعی کام نہ کرنا پڑے, جن اور شیاطین کی مدد سے وہ کام نہ کرتا ہو, جو میں نے اس سے پہلے کے سوال میں پورا تفصیلات رکھا, تو بہرحال اس میں درست ہو جائیں گا ایسے باباؤں کو. لیکن پہلے میں کہوں گا, سب سے چاہے شہر میں رہتے ہو, گاؤں میں رہتے ہو, ہائیلی ایجوکیٹڈ ہو یا بالکل جاہل ہو, یہ بات یاد رکھے, سب سے پہلے کتاب اور سنت, اس کے بعد دنیا کی ساری کوششیں انشاءاللہ ہم کریں گے. جب ہم یہ طریقے سے جائیں گے انشاءاللہ, تو ہماری بہت ساری نفسیاتی بیماریاں اور فزیکل ڈیسیزز بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ برکت سے اور خیر سے اور اپنے فضل سے دور کر دیں گا. اور جب ہم راستے اپنے نکالیں گے نا, تو شاید بہت سی بار ہم بہرحال پھنس جائیں گے. تو بہرحال ان باباؤں کے چکر میں نہ جائیں, جینوئن کوئی اگر بابا ہو, مطلب جو علاج کرنے والا جس کو کہیں گے, جو مختلف الگ الگ میتھڈولوجیز سے جو قدیم زمانے کی تھی یوز کرتا ہے, جو شریعت حرام نہیں ہے, تو بہرحال تو پھر کوئی مسئلہ نہیں. لیکن جو ہوتا ہے وہی دیکھا گیا کہ اسلام سب چھوٹ گیا, ذکر اذکار سب ختم, بس سمجھتے ہیں یہ سب کچھ کریں گے, پھر جو کچھ ہوتا ہے میں سمجھتا ہوں تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں. میں نے کئی لیکچرز میں اس کے بارے میں بہرحال بات بیان کی. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ہدایت دے کہ ہم کتاب و سنت کے مطابق زندگی کا ہر پہلو, چاہے بیماری ہو, چاہے شادی بیاہ ہو, چاہے کچھ بھی ہو, اس کو کرنے کی کوشش کریں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.